As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'ghfiruh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الوافي بما في الصحيحين. یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی احادیث پہ مشتمل ایک حدیث کی کتاب ہے اور اس میں 10 کے قریب مقاصد ہیں. ان میں سے تیسرا مقصد عبادات پہ مشتمل ہے, یعنی کہ وہ احادیث جن کا تعلق عبادات سے ہے. اس مقصد میں کئی ایک کتب ہیں, ان کتب میں سے تیسری کتاب ہے کتاب المساجد. یہ کتاب مساجد کے بارے میں ہے اور نماز کے مقامات کے بارے میں ہے. اس کتاب کا 19 باب ہے, باب دخول المسجد وما یقول عندہ, مسجد میں داخل ہونا اور اس موقع پہ وہ کیا کہے, کون یعنی کہ مسجد میں داخل ہونے والا. حدیث نمبر 382. اس حدیث کو بیان کرنے والے امام کا نام ہے امام مسلم. عن ابی حمید او عن ابی اسید قال, ابو حمید یا ابو اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں, یعنی کہ کس صحابی نے اس حدیث کو بیان کیا, اس کے بارے میں دو قول ہیں, یا ابو حمید ہیں یا ابو اسید ہیں. لیکن اگر ہم نسائی شریف کا مطالعہ کریں اور امام احمد کی حدیث کی کتاب مسلم کا مطالعہ کریں تو وہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اس حدیث کو بیان کرنے والے یہ دونوں ہیں. یہاں پہ تو لفظ یوں آیا ہے کہ ابو حمید اس حدیث کو بیان کرنے والے ہیں یا ابو اسید, لیکن نسائی اور مسند احمد میں آیا ہے کہ اس کو بیان کرنے والے ابو حمید بھی ہیں اور ابو اسید بھی ہیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اذا دخل احدکم المسجد, جب تم میں سے کوئی مسجد میں داخل ہو, فلیقل, بس چاہیے کہ وہ کہے, جب تم میں سے کوئی مسجد میں داخل ہو تو اسے یہ کہنا چاہیے. کیا کہنا چاہیے؟ اللہم افتح لی ابواب رحمتک, اللہم اے اللہ افتح لی, تو کھول دے لی میرے لیے, کیا کھول دے؟ ابواب رحمتک, اپنی رحمت کے دروازے. مسجد میں داخل ہونے والا اللہ کی رحمت کا محتاج ہے, کیونکہ مسجد میں داخل ہوتے ہی شیطان کے حملے بڑھ جائیں گے, شیطان کے وسوسے بڑھ جائیں گے. شیطان کی کوشش ہوگی کہ یہ نماز توجہ سے نہ پڑھ سکے, یہ تلاوت توجہ سے نہ کر سکے. تو اس لیے مسجد میں داخل ہوتے ہوئے ہم کیا دعا کرتے ہیں؟ اے اللہ میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے. تو یہ مسجد میں داخل ہونے کے آداب ہیں, مسجد میں داخل ہونے کی دعا ہے. اور دیگر روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اس موقع پہ
बिस्मिल्लाह भी पढ़नी चाहिए और नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूद भी पढ़ना चाहिए, सलाम भी पढ़ना चाहिए। इसलिए आप क्या कहेंगे, बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अल्लाहुम्मा इफ्तह ली अबवाब रहमतिक। मेरे वो बहन भाई जो इससे पहले मस्जिद में दाखिल होते वक़्त दुआ नहीं पढ़ते, वो ये दुआ याद करें और इस पे आज से अमल करें, कल से नहीं आज से। और मेरे वो बहन भाई जो अल्लाहुम्मा इफ्तह ली अबवाब रहमतिक पढ़ते हैं तो उनके लिए तो बड़ा ही आसान है, साथ इजाफ़ा कर लें बिस्मिल्लाह का और वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह का, कि बिस्मिल्लाह अल्लाह का नाम लेके दाखिल हो रहा हूँ और इस मौका पे नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूद व सलाम पढ़ता हूँ, ऐ अल्लाह मेरे लिए अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे। और मैंने सऊदी अरब में देखा कि वहाँ के लोग मस्जिद में दाखिल होते मौका पे अल्लाहुम्मा इफ्तह ली अबवाब रहमतिक भी पढ़ते हैं और नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूद व सलाम भी पढ़ते हैं और बिस्मिल्लाह भी पढ़ते हैं। इसके बावजूद पाको हिंद के बहुत से लोग उनको गुस्साख समझते हैं, बेअदब समझते हैं, हालांकि मस्जिद के आदाब का वो ख्याल करते हैं, मस्जिद में दाखिल होते वक़्त दुआ पढ़ते हैं और मस्जिद में दाखिल होते वक़्त दायां पांव मस्जिद में पहले रखने की कोशिश करते हैं, बैठने से पहले दो रखते भी अदा करते हैं, लेकिन फिर भी उनको बेअदब कहा जाता है। अल्लाहु आलम ऐसा उनके साथ क्यों होता है, ये ज़्यादती क्यों की जाती है। वइदा खराजा, और जब वो निकले, कौन, जो भी तुम में से कोई मस्जिद में दाखिल हो रहा है, जब वो दाखिल हो तो ये अल्फाज कहे अल्लाहुम्मा इफ्तह ली अबवाब रहमतिक, वइदा खराजा, और जब वो मस्जिद से बाहर निकले फलयकुल, तो उसे चाहिए कि ये अल्फाज कहे अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फ़ज़लिक, अल्लाह मैं तुझसे तेरे फ़ज़ल का सवाल करता हूँ। इस मौका पर भी नबी अलैहिस्सलाम पे क्या पढ़ना चाहिए, दुरूद व सलाम पढ़ना चाहिए, अल्लाहुम्मा अल्लाह बेशक मैं तुझसे तेरे फ़ज़ल का सवाल करता हूँ। फ़ज़ल से सबसे अहम चीज़ मुराद क्या है, रिज़क। अल्लाह का फ़ज़ल कई तरह का होता है, उसमें से एक क्या है, रिज़क। तो फ़ज़ल जब कहते हैं तो रिज़क जहन में जल्दी आता है, तो इसलिए अल्लाह अब मैं मस्जिद से निकल रहा हूँ, पहले तेरी इबादत में मशगूल था, अब या अल्लाह मैं कारोबार करना चाहता हूँ, रिज़क कमाना चाहता हूँ, या अल्लाह मुझे माल चाहिए, तो फिर क्या है, ऐ अल्लाह मैं तुझसे तेरे फ़ज़ल का सवाल करता हूँ। और देख लीजिए कुरान करीम में जो दुआएं आई हैं और नबी अलैहिस्सलाम ने दुआएं सिखाई हैं, उनमें बराए रास इंसान को अल्लाह से मांगने के बारे में तालीमात दी गई हैं। नबी अलैहिस्सलाम पूरी ज़िंदगी लोगों को अल्लाह ताला के साथ जोड़ते रहे कि अल्लाह से मांगो, अल्लाह से दुआएं करो, अल्लाह को सजदे करो, अल्लाह के लिए नमाज़ें पढ़ो, अल्लाह के लिए जानवर ज़िबा करो। लेकिन आज लोग बुज़ुर्गों के नाम पे जानवर ज़िबा करना, बुज़ुर्गों के नाम पे मन्नत मानना और बुज़ुर्गों की कब्रों पे सजदे करना, बुज़ुर्गों को रुकू करना, यानी कि इस काम में इतना शौक़ रखते हैं कि कई दफ़ा यूं लगता है कि जैसे इतना शौक़ अल्लाह ताला की के लिए इबादत का ना हो, जैसा कि कई मज़ारों और दरबारों पे आपको नज़र आएगा। बाब नंबर 20, बाब ला यदखुलुल मस्जिद मन अकल सूमन औ बसला, वो मस्जिद में दाखिल ना हो जिसने थूम खाया हो, लहसुन खाया हो या प्याज खाया हो। थूम और लहसुन ये दोनों चीज़ें हलाल हैं, हराम नहीं हैं, लेकिन इनके खाने से मुंह से क्या आती है, बदबू आती है। और मस्जिद में कच्चा प्याज खाने के बाद आना, इसका मतलब यह है कि जो लोग आपसे मिलेंगे, आपके दाएं बाएं खड़े होंगे, उन्हें आपसे बदबू आएगी। और शरीयत नहीं चाहती कि मस्जिद में आने वालों को तंग किया जाए, उन्हें ईज़ा दी जाए, उन्हें तकलीफ़ दी जाए, इसलिए शरीयत ने नमाजियों का इतना ख्याल रखा
کہ جس کے منہ سے بدبو آ رہی ہے اس سے کہا کہ تجھے مسجد میں آنے کی اجازت نہیں ہے. اس سے آپ اندازہ کریں کہ شریعت کس قدر چاہتی ہے کہ مسلمان دوسرے مسلمانوں کا احساس کریں، ان کی عزت کریں، ان کے کام آئیں اور انہیں تکلیف نہ دیں، انہیں مشقت میں نہ ڈالیں، انہیں پریشان نہ کریں، انہیں ٹینشن نہ دیں. اور میرا پیغام شاید آپ میں سے کئی بھائیوں تک پہنچ چکا ہو کہ دیکھا یہ گیا ہے کہ الوافی کے جو واٹس اپ گروپ بنے ہوئے ہیں، ان گروپوں میں کئی طرح کے لوگ ہیں، کئی ممالک سے تعلق رکھتے ہیں اور ہر آدمی کی اپنی مصروفیات ہیں، ہر آدمی کے اپنے خیالات ہیں. ہوتا یہ ہے کہ ایک آدمی اپنا گروپ بناتا ہے اور جو لوگ اس کے ساتھ واٹس اپ کے گروپ میں ہوتے ہیں سب کو اپنے گروپ میں ایڈ کر لیتا ہے. اس سے لوگ تنگ ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، ٹینشن کا شکار ہوتے ہیں، انہیں تکلیف ہوتی ہے. تو میں نے گزارش کی ہے، دوبارہ کر رہا ہوں کہ ایسا نہ کیا جائے. کسی کو اس کی اجازت کے بغیر آپ کس طرح اپنے گروپ میں ایڈ کر لیتے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے. چاہے آپ کی نیت اچھی ہو، چاہے آپ کے ارادے اچھے ہوں، لیکن دھکے سے کسی کو آپ اپنے گروپ میں کیسے شامل کریں گے؟ یہ تو ایسے ہی ہے جیسے کوئی آدمی مسجد کے باہر سے گزر رہا ہو اور آپ اسے پکڑیں اور دھکے سے مسجد میں لا کے بٹھائیں، سنو یہ درس، یہاں سوال و جواب کی نشست ہو رہی ہے، اس میں آپ کو بیٹھنا پڑے گا. بھائی وہ نہیں بیٹھنا چاہتا، وہ کسی اور مسجد میں نماز پڑھتا ہوگا، یا وہ آج درس میں شریک نہیں ہونا چاہتا، یا وہ اس مولوی صاحب کا درس نہیں سننا چاہتا. ان باتوں کا خیال رکھا جائے. تو یہاں پہ یہ سیکھیے کہ شریعت نہیں چاہتی کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کو تنگ کرے، بلکہ صحیح حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں صحیح معنوں میں مسلمان وہ ہے جس کی شرارتوں سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، جو کسی کو تکلیف نہ دے، جو کسی کو تنگ نہ کرے. تو آپ مثال کے طور پہ چند لڑکے ایک کمرے میں رہتے ہیں، جیسا کہ سعودی عرب میں ہوتا ہے، امارات میں ہوتا ہے، کمپنیوں میں چند لوگوں کو ایک کمرے میں رہائش دی جاتی ہے. وہاں پہ آپ خاص خیال رکھیں کہ آپ سے کسی اور کو تکلیف نہ ہو. سوتے وقت بتی جلا لینا، کمرے کو روشن کر لینا، لوگ سوئے ہوئے ہیں اور آپ موبائل پہ اونچی آواز سے باتیں کر رہے ہیں، یا کھانا کھایا ہے تو کمرے میں ہی برتن چھوڑ دینا، انہیں نہ دھونا نہ اٹھانا. یہ میں چند مثالیں دے کے سمجھانا چاہتا ہوں، کبھی بھی کسی مسلمان کو تنگ نہ کریں، کسی کو تکلیف نہ دیں. تو یہاں پہ باب کیا ہے کہ وہ مسجد میں داخل نہ ہو جس نے تھوم کھایا ہو یا پیاز کھایا ہو. ہاں اگر تھوم اور پیاز کو، لہسن اور پیاز کو پکا لیا گیا ہے تو پھر اس کی بدبو ختم ہو جاتی ہے، تو پھر آپ مسجد میں آتے ہیں تو اس میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہے. حدیث نمبر 383 قاف. اس حدیث کو بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن جابر بن عبداللہ، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، زعامہ ان کا یہ کہنا ہے. زعامہ کا معنی ہوتا ہے گمان کرنا، اور زعامہ کا یہ بھی معنی ہوتا ہے کہنا. تو یہاں پہ کہنے کے معنی جابر بن عبداللہ کا کہنا ہے. اور یہ کون کہہ رہا ہے کہ جابر بن عبداللہ کا کہنا ہے؟ جابر بن عبداللہ سے اس حدیث کو روایت کرنے والے ہیں عطا بن ابو رباح، عطا بن ابو رباح. تو یہ عطا بن ابو رباح وہ کہتے ہیں کہ جابر بن عبداللہ سے روایت ہے، زعامہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اکل ثوما او بصلا فلیعتزلنا، جس نے لہسن کھایا ہو، تھوم کھایا ہو، او بصلا یا پیاز کھایا ہو، فلیعتزلنا، پس وہ ہم سے دور رہے، ہم سے الگ رہے، ہماری مجلس میں نہ بیٹھے، جہاں پہ ہم جمع ہیں وہاں پہ نہ آئے. کیوں؟ اس کے آنے سے ہمیں تکلیف ہوگی. یہاں پہ میں گزارش کرنا چاہوں گا اپنے ان بھائیوں سے جو سگریٹ پیتے ہیں،
سگریٹ پینے والے میرے دوست بتائیں کہ کیا ان کے لیے جائز ہے کہ کسی بھی مسلمانوں کی میٹنگ میں بیٹھیں جہاں چار پانچ مسلمان کھڑے ہیں وہاں پہ ان کے لیے کھڑا ہونا جائز ہوگا؟ کیا ان کے لیے جائز ہے کہ اپنی بیگم بچوں کے درمیان بیٹھیں کیونکہ بیگم کو بھی بدبو آ رہی ہے بچوں کو بھی بدبو آ رہی ہے؟ کیا ایسے آدمی کے لیے جائز ہوگا کہ اپنی بیگم سے کوئی تعلق قائم کرے کیونکہ اسے بدبو آئے گی؟ سگریٹ کئی لحاظ سے غلط ہے، میں صرف ایک جانب آپ کی توجہ دلا رہا ہوں، فضول خرچ ہونے کے لحاظ سے سگریٹ حرام ہے، جسم کو نقصان پہنچتا ہے اس لحاظ سے سگریٹ پینا حرام ہے، دوسرے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے اس لحاظ سے پینا حرام ہے، اس لیے سگریٹ سے توبہ کر لی جائے، اس کو چھوڑ دیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، نقصان ہی نقصان ہے۔ تو آپ فرما رہے ہیں کہ جس نے لہسن کھایا ہے یا پیاز کھایا فلیعتزلنا، اس پہ واجب ہے کہ وہ ہم سے دور رہے۔ او قالا، یا انہوں نے کہا، کنہوں نے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، لیکن یہ شک کس کو پڑا ہے؟ جابر بن عبداللہ کو نہیں، انہوں نے جب حدیث بیان کی تھی انہیں کوئی شک نہیں تھا۔ جابر بن عبداللہ کے شاگرد عطا بن ابو رباح نے جب یہ حدیث بیان کی تو انہیں بھی کوئی شک نہیں تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ میں، لیکن عطا بن ابی رباح کے جو شاگرد ہیں امام زہری نے جب یہ حدیث بیان کی تو انہیں شک ہو گیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ کون سے ہیں۔ تو ایک یہ ہے کہ آپ نے کہا تھا کہ جس نے لہسن کھایا ہے یا پیاز کھایا وہ ہم سے الگ رہے، او قال، یا پھر آپ نے کہا تھا فلیعتزل مسجدنا، کہ اس پہ واجب ہے کہ ہماری مسجد سے الگ رہے، ہماری مسجد سے دور رہے، ولیقعد فی بیتہ، اور اس پہ واجب ہے کہ اپنے گھر میں بیٹھا رہے۔ کب تک؟ جب تک کہ اس کے منہ کی بدبو ختم نہیں ہو جاتی، گھر میں بیٹھا رہے، نہ مسجد میں آئے نہ گلی میں آئے، گلی میں آ کے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوگا ان کو بدبو آئے گی، آفس میں جائے گا آفس کے لوگوں کو بدبو آئے گی۔ سگریٹ پینے والے میرے احباب، اس موضوع پہ سوچیں۔ اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک دفعہ ایسی کوئی حلال چیز نہیں کھائی تھی جس سے کیا آتی تھی؟ بدبو آتی تھی۔ صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول، یہ حرام ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے کہا حرام نہیں ہے، لیکن میں اس سے سرگوشی کرتا ہوں جس سے تم سرگوشی نہیں کرتے ہو، یعنی کہ میری جبریل علیہ السلام سے گفتگو ہوتی ہے، تو فرشتے تو میرے بھائیوں میرے اور آپ کے دائیں بائیں بھی ہوتے ہیں، اس لیے اپنے آپ کو پاک صاف رکھیں۔ اور اس سے پتہ چلا دین اسلام کتنا عظیم دین ہے، صفائی اور پاکیزگی کا دین ہے، دین اسلام امن و سلامتی کا دین ہے، نہیں چاہتا کہ مسلمان سے دوسرے مسلمان کو تکلیف پہنچے۔ اور جہاں تک تعلق ہے شک کا جو امام زہری کو ہو گیا تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ یہ حدیث دیگر روایات میں بھی آئی ہے، تو اس لیے اس کے سب الفاظ بالکل ٹھیک ہیں اور انشاءاللہ ان میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ یہیں سے علماء کرام نے یہ مسئلہ اخذ کیا ہے کہ جس کی بغلوں سے بدبو آتی ہو وہ مسجد میں نہ آئے، وہ گھر میں نماز پڑھ لے۔ جس کے ناک سے بدبو آتی ہو، کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے ناک سے وہ بدبو آتی ہے جو برداشت کرنا ممکن نہیں ہوتا، اور ایسے کسی کے منہ سے بدبو آتی ہو، تو ایسے لوگ جو ہیں وہ مسجد میں نہ آئیں، وہ گھر میں نماز پڑھ لیں، اور گھر میں نماز پڑھنے پہ انہیں اجر و ثواب ملے گا، یعنی کہ پورا اجر و ثواب ملے گا، اگر انہیں افسوس ہو کہ ہم مسجد سے محروم ہو گئے ہیں بیماری کی وجہ سے۔ لیکن اگر وہ کہیں اچھا ہوا بدبو کی وجہ سے مسجد جانے سے بچ گئے، گھر میں نماز پڑھ لیتے ہیں، پھر انہیں پورا اجر و ثواب کہاں سے ملے گا؟ اور اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ آپ مسجد میں کوئی ایسی چیز لے کر نہ آئیں جس سے دوسروں کو بدبو آتی ہو۔ مثال کے طور پہ سردیوں میں کئی لوگ جرابیں پہنے رکھتے ہیں اور دھوتے نہیں ہیں، ان کی جرابوں سے کیا آ رہی ہوتی ہے؟ بدبو آ رہی ہوتی ہے۔ تو اپنی بدبو سے دوسرے مسلمانوں کو تکلیف دینا جائز نہیں ہے۔
اور یہیں سے معذرت کے ساتھ ایک اور اہم مسئلہ بھی بیان کرنا چاہوں گا کہ مرد حضرات عام طور پہ جب گھر میں آتے ہیں اور بیگم کے قریب ہوتے ہیں تو ان سے بدبو آ رہی ہوتی ہے، سگریٹ کی وجہ سے یا پسینے کی وجہ سے، نہ نہانے کی وجہ سے، بیگم کو کوئی اہمیت نہیں دیتے، سمجھتے ہیں کہ اس نے کیا کہنا ہے، باہر جائیں گے خوشبو لگا کر، باہر جائیں گے غسل کر کے، باہر جائیں گے اپنے لباس کا اہتمام کر کے، لیکن بیگم کو کوئی اہمیت نہیں دیں گے، بیگم کو ان سے بدبو آ رہی ہوگی، تو بیگم بھی مسلمان ہے، چاہے آپ کی بیوی لیکن مسلمان ہے، اس کو بھی تنگ کرنا تکلیف دینا جائز نہیں ہے۔ اور یہی صورتحال بیگم کے لیے بھی ہے کہ جب بازار میں جاتی ہے میک اپ کر کے جاتی ہے، دیگر عورتوں کی مجلس میں جاتی ہے میک اپ کر کے اچھا لباس پہن کر جاتی ہے، خاوند کے پاس آتی ہے تو جناب بدبوئیں آ رہی ہوتی ہیں، تو کیا اپنے خاوند کو تکلیف دینا جائز ہے؟ جائز نہیں ہے۔ باب نمبر 21، باب النہی عن نشد الضالۃ فی المسجد، مسجد میں گم شدہ چیز کے اعلان کرنے کی ممانعت، مسجد میں گم شدہ چیز کا اعلان کرنا کیا ہے؟ ممنوع ہے۔ ازالہ کا اطلاق اور استعمال عام طور پہ گم شدہ جانور پہ ہوتا ہے، لیکن دیگر چیزوں پہ بھی اس کا استعمال ہوتا ہے، اس لیے کسی بھی گم شدہ چیز کا مسجد میں اعلان کرنا درست نہیں ہوگا۔ البتہ بچوں کی گمشدگی کا اعلان، اس بارے میں علماء کرام کہتے ہیں کہ اس کا معاملہ دیگر اشیاء سے مختلف ہے، کہتے ہیں یہ انسان ہے باقاعدہ، اس لیے اس معاملے میں کچھ نرمی کی جا سکتی ہے، دیگر اعلانات کے سلسلے میں کوئی نرمی نہیں ہونی چاہیے۔ پھر حل کیا ہے، یہ پہلے حدیث کا ترجمہ ہم سن لیتے ہیں، اس کے بعد اس موضوع پہ گفتگو کریں گے۔ حدیث نمبر 384 میم، اس حدیث کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ امام مسلم۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جناب ابو ہریرہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من سمع رجلا ينشد ضالة في المسجد فليقل لا ردها الله عليك فإن المساجد لم تبن لهذا۔ جناب ابو ہریرہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا، جو کسی آدمی کو سنے جو مسجد میں گم شدہ چیز کا اعلان کر رہا ہو، فلیقل، تو اس سننے والے کو، جو ایسا اعلان سنے، اس سننے والے کو کہنا چاہیے، لا ردہ اللہ علیکا، اللہ یہ چیز تمہاری طرف واپس نہ لٹائے۔ کیوں ایسا کہنا چاہیے؟ وہ تو پریشان ہے، آپ دعا کی بجائے اسے بدعا دے رہے ہیں، کیا وجہ ہے؟ فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے؟ کیونکہ مسجدیں اس کام کے لیے نہیں بنائی گئیں، مسجدیں اس لیے نہیں بنائی گئیں کہ ان میں گمشدہ چیزوں کا اعلان کیا جائے۔ تو جب مسجد میں کوئی گمشدہ چیز کا اعلان کرے تو آپ اسے کیا کہیں گے؟ لا ردہ اللہ علیکا، اللہ کرے کہ یہ چیز تجھے واپس نہ ملے، یعنی کہ تم مسجد میں اعلان کر کے مسجد کی بے حرمتی کر رہے، مسجد کے تقدس کو پامال کر رہا ہے، تو تیرے لیے بدعا ہے کہ یہ چیز تجھے نہ ملے۔ تو پھر کیا کیا جائے؟ جس کی کوئی چیز گم ہو جائے، آج کے زمانے میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، واٹس اپ گروپوں میں آپ اعلان کریں، ٹی وی چینلز پہ آپ اعلان کروا لیں، اور اس کے علاوہ اگر یہ اعلان مسجد میں کرنا ضروری ہو، مسجد کے نمازیوں تک پہنچنا ضروری ہو، تو کیا کیا جا سکتا ہے؟ مسجد کی جو بیرونی دیوار ہے، دیوار کا بیرونی حصہ، اندرونی نہیں، وہاں پہ آپ یہ اعلان لگا سکتی ہیں، آپ نماز کے بعد مسجد کے باہر کھڑے ہو سکتے ہیں جہاں سے لوگ باہر نکل رہے ہیں، وہاں آپ کے ہاتھ میں پوسٹر ہو، یا آپ زبانی اعلان کر رہے ہوں میری چیز گم ہو گئی ہے۔ تو بہرحال ضرورت ایجاد کی ماں ہے، جب آپ کا یقیدہ بن جائے گا کہ مسجد میں اعلان کرنا جائز نہیں ہے،
پھر متبادل خود ہی آپ کے سامنے آ جائیں گے، متبادل خود ہی آپ کو مل جائے گا۔ اس لحاظ سے بھی سعودی عرب میں مساجد کا، مساجد کے تقدس کا خوب اہتمام کیا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں رہنے والے لوگ گواہ ہیں کہ سعودیہ کی مساجد میں ایسے اعلان نہیں ہوتے، حتیٰ کہ وہاں گم شدہ بچے کا بھی اعلان نہیں ہوتا۔ اس کے باوجود پاک و ہند کے لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم ہیں با ادب اور یہ عرب لوگ جو ہیں یہ بے ادب ہیں، یہ گستاخ ہیں۔ اس جمعہ، یہ جو جمعہ گزرا ہے، میں نے جہاں پہ خطبہ دیا، نماز پڑھائی جمعہ کی، تو نماز کے فوراً بعد مجھے یہ یعنی کہ میرے حوالے ایک اعلان کیا گیا کہ یہ اعلان کر دیا جائے، ایک صاحب کے 12 لاکھ روپے گم ہوئے تھے اور وہ اتنے پریشان تھے کہ کہہ رہے تھے کہ جو بتا دے اس کو میں 1 لاکھ روپیہ انعام بھی دوں گا۔ یہ اعلان مجھے دیا گیا تو فوری طور پہ میرے ذہن میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان آیا، اس لیے میں نے اعلان نہیں کیا بلکہ میں نے سپیکر پکڑ کر اسی بہانے مسئلہ واضح کر دیا۔ میں نے کہا کسی بھائی کی طرف سے کوئی اعلان آیا ہے، میں نے یہ نہیں بتایا کیا اعلان آیا ورنہ تو اعلان ہو جائے گا، میں نے کہا کسی گمشدہ چیز کا کوئی اعلان آیا ہے، لیکن میں یہ اعلان نہیں کر سکتا۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے روکا ہے، اسے منع کیا۔ باب نمبر 22، کیا باب ہے؟ المساجد التي على طرق المدینہ۔ یہ باب ان مساجد کے بارے میں ہے جو مدینہ کے راستوں پہ ہیں۔ مدینہ کے راستوں پہ مساجد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں نہیں تھیں، لیکن آپ نے کچھ مقامات پہ نماز پڑھی تو بعد میں آنے والے لوگوں نے وہاں پہ مسجدیں بنا ڈالی۔ تو اس موضوع پہ احادیث یہاں پہ امام بخاری لے کر آئے ہیں، یہ پہلے نمبر پہ حدیث نمبر 385۔ اور یہاں پہ میں یہ مسئلہ واضح کر دوں کہ جناب عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان مقامات کا کافی اہتمام کیا کرتے تھے جہاں جہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نمازیں ادا کی تھی، وہاں جانا، وہاں پہ نماز پڑھنا۔ دوسری جانب عبداللہ بن عمر کے والد ہیں، میں آپ لوگوں کی توجہ چاہوں گا، دوسری جانب جناب عبداللہ بن عمر کے والد ہیں، وہ کون؟ دوسرے خلیفہ راشد جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ۔ ایک طرف عبداللہ بن عمر کا نمونہ میں نے آپ کو بتا دیا، ایک طرف جناب عمر فاروق کے بارے میں سنیے۔ وہ مکہ مدینہ کے درمیان کسی جگہ رکے نماز پڑھنے کے لیے، نماز پڑھ کر دیکھا کہ لوگ کسی جانب بھاگتے ہوئے چلے جا رہے ہیں۔ پوچھا کہاں جا رہے ہیں لوگ؟ بتایا گیا ادھر کوئی جگہ ہے، کوئی مسجد ہے جہاں پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز پڑھی تھی، وہاں جا رہے ہیں، وہاں نماز پڑھیں گے۔ جناب عمر فاروق کے ساتھ نماز پڑھ چکے ہیں، اب اسپیشلی وہاں نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو جناب عمر فاروق نے کہا تھا تم سے پہلی قومیں ایسی حرکتوں کی وجہ سے ہلاک ہو گئی تھیں کہ انہوں نے اپنے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے نشانات قدم کو سجدہ گاہیں بنا لیا تھا۔ پھر فرمایا کس نے؟ جناب عمر فاروق نے، کہ جس کی نماز کا وقت ہو جائے وہ وہاں پہ نماز پڑھ لے جہاں پہ اللہ کے رسول نے پڑھی تھی، لیکن قصدن نماز پڑھنے کے لیے جانا، اس سے جناب عمر فاروق روک رہے ہیں۔ آپ کی مزید توجہ چاہتا ہوں، کچھ وہ مقامات ہیں جہاں پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قصدن ارادتن نماز پڑھی، مثال کے طور پہ مسجد قباء، اسپیشلی مدینہ سے آپ جاتے تھے وہاں نماز پڑھنے کے لیے، مسجد نبوی میں آپ نے نماز پڑھنے کی ترغیب دی ہے، مسجد حرام میں آپ نے نماز پڑھنے کی ترغیب دی ہے۔ تو جہاں پہ آپ نے قصدن نماز پڑھی وہاں پہ نماز پڑھنے کے لیے ہم بھی قصدن جائیں گے تو اچھی بات ہے، لیکن جہاں پہ آپ نے قصدن نماز نہیں پڑھی، نماز کا وقت ہو گیا، آپ نے اتفاقاً پڑھی قصدن نہیں، اس جگہ کو اہمیت نہیں دی، بلکہ نماز کا وقت ہو گیا اس لیے وہاں پہ نماز پڑھ لی، اب ہم وہاں پہ قصدن جائیں گے،
تو کیا ہم آپ کی سنت پہ عمل کریں گے؟ نہیں. آپ گئے اتفاقاً، ہم جا رہے ہیں قصداً، تو سنت تو نہ ہوئی. تو جناب عمر فاروق اس لیے روک رہے ہیں، اس وجہ سے وہاں نماز پڑھنا کہ یہاں پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں لگے ہیں، اس لیے وہاں پہ سجدہ کرنا. یہ چیز انسان کو آہستہ آہستہ کس چیز میں واقع کر دیتی ہے؟ شرک میں واقع کر دیتی ہے. جناب عمر فاروق نے اسی لیے خبردار کیا، اسی لیے روکا ٹوکا ڈانٹ پلائی ایسے لوگوں کو. اور امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اسی لیے اپنی کتب میں وعدے کیا ہے کہ جو کچھ جناب عبداللہ بن عمر کرتے تھے یہ دیگر صحابہ کرام نے نہیں کیا، دیگر صحابہ کرام نے اس عمل میں ان کی موافقت نہیں کی. اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس مسئلے کو خوب وعدے کیا ہے، اس لیے بتی لوگ ابن تیمیہ رحمہ اللہ پہ تنقید کرتے ہیں کہ دیکھو جی انہوں نے عبداللہ بن عمر پہ تنقید کی ہے، حالانکہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بڑے ہی ادب کے ساتھ، بڑے ہی احترام کے ساتھ وعدے کیا ہے کہ ادھر جناب عمر فاروق ہیں ان کے والد، اور ادھر عبداللہ بن عمر، اور جناب عمر فاروق نے ڈانٹا ہے، سب کے سامنے ڈانٹ پلائی ہے ایسے لوگوں کو جو ایسی جگہ کا قصد کرتے ہیں، خصوصی طور پہ وہاں پہ جاتے ہیں. تو اب یہ باب ہے ان مساجد کے بارے میں جو مدینہ کے راستوں پہ ہیں. حدیث نمبر 385 عن عبداللہ بن عمر ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان ینزل بذی قوا، کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وادی ذی طوا میں پڑاؤ ڈالا کرتے تھے، وہاں پہ اترا کرتے تھے، اپنی سواری سے اترتے، وہاں پہ آرام کرتے، وہاں پہ ٹھہرتے، پڑاؤ ڈالتے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذی طوا وادی میں پڑاؤ ڈالا کرتے تھے، اور ذی طوا وادی کو آج کل ظاہر کہتے ہیں. ظاہر جب آپ مکہ جاتے ہیں تو وہاں پہ ایک علاقہ ہے ظاہر جو آج مکہ کا حصہ بن چکا ہے، تو یہ جو ظاہر علاقہ ہے یہاں پہ وادی ذی طوا ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وادی ذی طوا میں پڑاؤ ڈالا کرتے تھے، وہ یبیت اور رات گزارتے حتی یصبح، یہاں تک کہ آپ صبح کر لیتے، یعنی کہ صبح تک آپ وہاں رات گزارتے. یصلی صبح، صبح کی وہاں پہ نماز پڑھتے. اچھا یہ کام کیا کیا کام؟ نمبر ایک ذی طوا میں پڑاؤ ڈالنا، نمبر دو وہاں پہ رات گزارنا، نمبر تین وہاں صبح کی نماز پڑھنا. یہ تینوں کام آپ کب کرتے تھے؟ ہی نہ یقدم مکہ تھا، جب بھی آپ مکہ آتے تھے. تو جب بھی آپ مکہ آتے، مکہ سے پہلے وادی ذی طوا میں اترتے، رات گزارتے، صبح کی نماز پڑھتے، بلکہ دیگر روایات میں آتا ہے کہ غسل کرتے، غسل کر کے مکہ میں داخل ہوتے تھے. تو اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ حالت احرام میں غسل کرنا جائز ہے. جان بوجھ کر آپ بال نہ گرائیں، پانی ڈالتے ڈالتے گر جائے کوئی بال تو انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہے. وَمُصَلَّى رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم ذَلِكَ عَلَىٰ أَكَمَةٍ غَلِيظَةٍ، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نماز پڑھنے کی جگہ، مصلیٰ کس کو کہتے ہیں؟ نماز پڑھنے کی جگہ کو. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ مصلیٰ، یعنی کہ جہاں پہ آپ نماز پڑھتے تھے وادی ذی طوا میں، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ مصلیٰ، آپ کی یہ جائے نماز، علی اکمۃ غلیظۃ، ایک مضبوط ٹیلے پہ ہے. اکمہ ٹیلا اور غلیظہ مضبوط. لیس فی المسجد الذی بنی ثم، آپ کے نماز پڑھنے کی جگہ اس مسجد میں نہیں ہے جو وہاں پہ بنائی گئی ہے. میرے بھائیو خبردار ہو جائیں، توجہ سے بات سنیے گا. آج ہم جب جاتے ہیں بقیع قبرستان میں تو وہاں پہ جو گائیڈ کھڑے ہوتے ہیں ان سے پوچھیں کس کی قبر ہے، وہ کہتے ہیں پتہ نہیں. اور ہمارے پاک و ہند کے لوگ بہت غصے میں ہوتے ہیں، یہ چھپا رہے ہیں، یہ کہتے ہیں پتہ ہی نہیں، جس چیز کے بارے پوچھو کہتے ہیں پتہ ہی نہیں. اور یہ دیکھیں صحابہ کرام کا زمانہ ہے اور عبداللہ بن عمر خبردار کر رہے ہیں کہ جہاں پہ مسجد بنی ہے یہ وہ جگہ نہیں ہے جہاں پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز پڑھی تھی، اس کے قریب ہے، یہ وہ نہیں ہے. آپ مدینہ کی ایک اور مثال لے لیں، مدینہ میں مسجد بلال ہے،
آپ میں سے کئی لوگوں نے دیکھی ہوگی جو مسجد کے قبلے والی سائڈ پہ ہے. اب عام جو حاجی ہیں عمرہ والے ہیں وہ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ شاید جناب بلال نے بنائی ہے، حالانکہ اس کی ٹوٹل عمر شاید 50-60 سال سے زیادہ نہ ہو. ایسے ہی کئی دفعہ کسی جگہ کے قریب کو مسجد بنا دی جاتی ہے اور نام اس کو دیتے ہیں اس جگہ اس چیز کا جو اس کے قریب واقع ہوئی ہوتی ہے، اور لوگ کہتے ہیں بس یہی وہ جگہ ہے جہاں پہ اللہ کے رسول کا پاؤں پڑا تھا، یہی وہ جگہ ہے جہاں پہ اللہ کے رسول نے نماز پڑھی تھی، یہی وہ جگہ ہے جہاں پہ اللہ کے رسول لیٹے تھے. اور لوگوں کو وہ گائیڈ بھی اچھے لگتے ہیں جو یقینی طور پہ کہیں کہ یہ ہے وہ جگہ یہاں یہاں. اور جو اچھا گائیڈ ہوگا اللہ سے ڈرنے والا ہوگا ظاہر ہے وہ یقینی طور پہ نہیں کہے گا، وہ کہے گا بھی اس جگہ کے قریب قریب کسی جگہ نبی علیہ السلام نے پڑاؤ ڈالا تھا، یہاں کے قریب کہیں آپ ٹھہرے تھے. تو لوگ کیا کہتے ہیں، اس بیچارے کو کسی بات کا نہیں پتا. تو یہاں پہ دیکھیں عبداللہ بن عمر کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ کے نماز پڑھنے کی جگہ اس مسجد میں نہیں ہے، اللہ دی بنی جو بنائی گئی ہے سما وہاں پہ، ولیکن اسفل من ذالک، پھر کہاں ہے نبی علیہ السلام کے نماز پڑھنے کی جگہ؟ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں لیکن وہ جگہ کہاں ہے، اسفل من ذالک، وہ اس سے نیچے ہے، یعنی کہ اس مسجد سے نیچے ہے، جو مسجد بنائی گئی ہے اس سے نیچے ہے، علی اکمت غلیظۃ، ایک مضبوط ٹیلے پہ ہے. اکما اونچی جگہ، ریت وغیرہ کا ٹیلا جو مضبوط قسم کا ہو تو وہاں پہ ہے. اس کے بعد حدیث نمبر 386 خا، اس حدیث کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری. عن موسیٰ بن عقبہ قال، موسیٰ بن عقبہ سے روایت ہے. یہ کون ہے موسیٰ بن عقبہ؟ ان کو کہتے ہیں امام المغازی. کیا مطلب امام المغازی؟ مغازی سے مراد لیتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے غزوات، آپ کی جنگیں اور آپ کی سیرت، آپ کے واقعات، آپ کا آنا جانا. تو اس کے ماہر سمجھا جاتا ہے کس کو؟ موسیٰ بن عقبہ کو. تو موسیٰ بن عقبہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں رأیت سالم بن عبداللہ، میں نے سالم بن عبداللہ کو دیکھا. سالم بن عبداللہ کون ہے؟ تابعی. کس صحابی کے بیٹے؟ عبداللہ بن عمر کے. اور عبداللہ بن عمر کس کے بیٹے ہیں؟ جناب عمر فاروق کے. تو سالم جناب عمر فاروق کے کیا لگے؟ پوتے. تو سالم بن عبداللہ کہتے، موسیٰ بن عقبہ کہتے ہیں میں نے سالم بن عبداللہ کو دیکھا، یتحرى اماکن من الطریق فیصلی فیہا، یتحرى وہ قصد کیا کرتے تھے، وہ تلاش کیا کرتے تھے راستے میں کئی مقامات کو، یعنی کہ مکہ مدینہ کے درمیان جو راستہ ہے اس راستے کے کئی مقامات کا قصد کرتے، فیصلی فیہا تو وہاں پہ نماز پڑھتے، خصوصی طور پہ وہاں نماز پڑھنے کے لیے جاتے. ویحدثوا اور بتایا کرتے تھے کہ ان اباہ کان یصلی فیہا، کہ ان کے والد، سالم کہتے تھے ان کے اپنے، کہ ان کے والد کان یصلی فیہا، وہ بھی ان مقامات میں نماز پڑھا کرتے تھے. وانہ اور بے شک انہوں نے، کنہوں نے؟ والد نے، عبداللہ بن عمر نے، رأى النبی، دیکھا تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ یصلی، آپ نماز پڑھتے تھے، فی تلک الامکنہ، ان مقامات میں، ان جگہوں میں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ مدینہ کے مابین جو مقامات ہیں وہاں پہ اتفاقاً نماز پڑھی ہے، قصداً آپ نے اتفاقاً پڑھی ہے. اب جو وہاں قصداً نماز پڑھے گا تو وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پہ عمل نہیں کر رہا، اسی لیے جناب عمر فاروق نے اسے روکا تھا. عبداللہ بن عمر کی یہ محبت ہے اور اللہ تعالیٰ یقیناً انہیں اس محبت پہ اجر و ثواب دے گا، لیکن ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے واضح کیا ہے کہ باقی صحابہ کرام نے ان کی اس معاملے میں موافقت نہیں کی. تو اس کے ساتھ ہی ہماری تیسری کتاب اپنے اختتام کو پہنچی، اب ہم چوتھی کتاب کی طرف بڑھتے ہیں. چوتھی کتاب کیا؟ الکتاب الرابع، صفت الصلاۃ
وفضلها ومقدماتها، چوتھی کتاب نماز کے طریقہ کے بارے میں، نماز کی فضیلت کے بارے میں اور نماز کے مقدمات کے بارے میں، یعنی کہ نماز کے بارے میں چند ابتدائی تعلیمات اور چند ابتدائی چیزوں کے بارے میں. الفصل الاول، اب چوتھی کتاب میں کئی فصلیں ہیں، ان میں سے پہلی فصل فضل الصلاة ومقدماتها، نماز کی فضیلت اور نماز کے مقدمات، نماز کے بارے میں چند تمہیدی باتیں. پہلا باب فضل الصلاة وحکم تارکیہا، نماز کی فضیلت اور نماز ترک کرنے والے کا حکم، نماز کے فضائل کیا ہیں اور جو نماز ترک کرے اس کا حکم کیا ہے، مسلمان ہے کافر ہے کیا اس کو سزا دی جائے گی، کیا حکم ہے اس کا. حدیث نمبر 387 قاف، اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن ابی ہریرہ، جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، کہ انہوں نے نبی علیہ السلام سے سنا کہ آپ فرما رہے تھے، ارائیتم، مجھے خبر دو، مجھے بتاؤ، لو ان نہرن بباب احدکم، اس کو نہرن بھی پڑھ سکتے ہیں نہرن بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں، مجھے یہ بتاؤ کہ اگر تم میں سے کسی کے دروازے پہ ایک نہر ہو، تم میں سے کسی کے دروازے کے سامنے سے ایک نہر بہ رہی ہو، یغتسل فیہ کل یوم خمسہ، وہ اس میں روزانہ پانچ مرتبہ غسل کرتا ہو، ما تقول ذلک یبقی من درنی، ما تقول، تو آپ کا کیا گمان ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں، آپ کا کیا گمان ہے کہ ذالک، یہ کیا، یہ پانچ مرتبہ غسل کرنا، یبقی من درنی، ہی کیا اس کی میل کو باقی رہنے دے گا. پانچ مرتبہ جو آدمی نہر میں غسل کرے تو کیا اس کے جسم پہ کوئی میل باقی رہ جائے گا؟ تو لگتا ہے کہ اس نہر سے مراد صاف ستھری نہر ہے جس کا پانی صاف ستھرا ہو. قالو، صحابہ اکرام نے کہا، لا یبقی من درنہ شیئا، کہ یہ عمل اس کی میل میں سے کسی بھی چیز کو باقی نہیں رہنے دے گا. پانچ مرتبہ غسل کرنا اور نہر گھر کے سامنے ہو، کبھی انسان تاخیر نہیں کرے گا، پیچھے نہیں ہٹے گا، پانچ مرتبہ غسل کرے تو یہ چیز اس کے میل میں سے کچھ بھی باقی نہیں رہنے دے گی. قال، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فذلک مثل الصلوات الخمس، اس کو مثل بھی پڑھ سکتے ہیں مثل بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ نے فرمایا یہ مثال ہے پانچ نمازوں کی، یعنی کہ جیسے پانچ مرتبہ نہر میں غسل کریں تو آپ کے جسم پہ میل کو چیل باقی نہیں رہے گا، ایسے جو پانچ مرتبہ نمازیں پڑھے گا اس کے صغیرہ گناہ باقی نہیں رہیں گے، اللہ تعالیٰ انہیں مٹا ڈالے گا، یمحو اللہ، اللہ مٹا ڈالے گا بہا، ان پانچ نمازوں کے سبب سے، الخطایا، اس کے گناہوں کو. مراد کون سے گناہ ہیں؟ صغیرہ، کبیرہ گناہ اس سے مراد نہیں ہے، کیونکہ دیگر روایات میں وضاحت آئی ہے، شاید ان روایات میں سے کوئی روایت یہاں بھی آئی، بلکہ آ رہی ہے، آئیے ابھی ہم پڑھ رہے ہیں حدیث نمبر 387، آپ دیکھ لیں حدیث نمبر 390، اس میں یہ وضاحت آ رہی ہے کہ کبیرہ گناہ جو ہے وہ نماز وغیرہ سے معاف نہیں ہوتا، وہ توبہ سے معاف ہوتا ہے. توبہ کریں، اللہ سے پکا سچا وعدہ کریں کہ آئندہ آپ اس گناہ کے قریب نہیں جائیں گے، اور آپ کو اس کے اوپر پشیمانی ہو، ندامت ہو، اللہ سے وعدہ کریں تو انشاءاللہ پھر وہ معاف ہوگا، ورنہ صرف نماز پڑھ لینے سے کبیرہ گناہ معاف نہیں ہوتا. حدیث نمبر 388، اس حدیث کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ امام مسلم.
عن ابی ہریرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الا ادلکم علی ما یمحو اللہ بالخطایا ویرفع به الدرجات, کیا میں تمہیں نہ بتاؤں, الا کیا نہ ادل میں بتاؤں کم تمہیں, کیا میں تمہاری رہنمائی نہ کروں اس چیز پہ جس چیز کے ذریعے اللہ تعالیٰ گناہوں کو مٹا ڈالتے ہیں اور جس چیز کے ذریعے اللہ تعالیٰ درجات کو بلند کر دیتے ہیں, یعنی کیا میں تمہیں وہ چیزیں نہ بتاؤں جن چیزوں کے سبب سے اللہ تعالیٰ صغیرہ گناہوں کو مٹا ڈالتے ہیں اور درجات کو کیا کر دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ بلند کر دیتے ہیں. قالوا بلا یا رسول اللہ, انہوں نے کہا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول, آپ بتائیں. کنہوں نے کہا, صحابہ کرام نے کہا, انہوں نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول آپ بتائیں. قال, تو آپ نے فرمایا, اب آپ کیا بتانے لگے ہیں, وہ اعمال بتانے لگے ہیں جن اعمال سے صغیرہ گناہ مٹ جاتے ہیں اور درجات بلند ہو جاتے ہیں. فرمایا, اسباغ الوضوء علی المکارہ, پورا پورا وضو کرنا, علی المکارہ مشقت کے باوجود, سردیوں کا موسم ہے, سردی کی وجہ سے پانی جسم پہ لگانے کو دل نہیں چاہتا, اس کے باوجود پورا وضو کرنا, جسم کے کسی حصے کو خشک نہ رہنے دینا, وضو کے اعضاء کا پورا پورا حق ادا کرنا, تو اسباغ الوضوء علی المکارہ, یا جسم میں کوئی بیماری ہے ہلکی پھلکی, اس بیماری کی وجہ سے پانی جسم پہ لگانے کو دل نہیں چاہتا, پھر بھی پورا وضو کرنا, اسباغ الوضوء علی المکارہ کے ناپسندیدگی کے باوجود, مشقت کے باوجود وضو پورا پورا کرنا, وکثرت الخطا علی المساجد, اور مسجدوں کی جانب زیادہ قدم اٹھانا. کیا مطلب, مسجد دور ہے پھر بھی جاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مسجد قریب ہو اور آپ ہلکے ہلکے چلیں جیسے بیمار ہوتے ہیں تاکہ قدم بڑھ جائیں, یہ مطلب نہیں ہے اس کا. مسجدوں کی طرف زیادہ قدم اٹھانا, اور ہر نماز کے لیے قدم اٹھائیں گے تو کتنے قدم بن گئے. وانتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ, اور ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا, ظہر کی پڑھ لی ہے تو عصر کا انتظار, مغرب کی پڑھ لی ہے تو عشاء کا انتظار کر رہے ہیں, یا سنتیں پڑھ لی ہیں تو اب فرد نماز قائم ہونے کا انتظار کر رہے ہیں. تو یہ تیسرا عمل جس سے گناہ مٹتے ہیں, درجات بلند ہوتے ہیں, وہ کیا ہے کہ ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا. وہ انتظار الصلاۃ, یہ جو پہلا لفظ آیا اسے مراد دوسری نماز ہے, بعد الصلاۃ اسے مراد کیا, پہلی نماز. تو دوسری نماز کا انتظار کرنا پہلی نماز کے بعد. فذلکم الرباط, آپ نے فرمایا یہ ہے رباط, یہ ہے رباط, یعنی کہ یہ ہے وہ رباط جس رباط کو اختیار کرنے کی شریعت میں ترغیب دی گئی ہے. مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ آل عمران کی آخری آیت, آیت نمبر 200, یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا, اے ایمان والو صبر کرو, وصابروا اور دشمن کے سامنے ڈٹ جاؤ, ورابطوا اور بارڈر پہ پہرا دو, بارڈر پہ کیا کرو, پہرا دو. رباط کا لفظی معنی ہوتا ہے اپنے آپ کو روک لینا, اپنے نفس کو, اپنی جان کو روک لینا کسی چیز پہ. تو مراد یہ ہے کہ دشمن کے بارڈر پہ, جدھر یعنی کہ غیر مسلم ہیں ان کے بارڈر پہ آپ کھڑے ہیں, مسلمانوں کا آپ دفاع کر رہے ہیں, مسلمانوں کی حفاظت کر رہے ہیں, مسلمان ملک کی, مسلمان زمین کی آپ حفاظت کر رہے ہیں, تو اس کو کیا کہتے ہیں, رباط. تو آپ نے اس عمل کو بھی رباط قرار دیا ہے. کس عمل کو, ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا, بیٹھے رہنا, یہ سب چیزیں کیا ہیں, یہ کیا ہیں, یہ رباط ہیں. تو اس سے بھی پتا چلا کس کا, نماز کی فضیلت کا, کہ ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا یہ کیا ہے, رباط ہے, اور وضو مکمل کرنا اس سے بھی کیا ہوتا ہے, گناہ مٹتے ہیں.
اور درجات کیا ہوتے ہیں؟ بلند ہوتے ہیں. میں آدھے منٹ کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گا. اس کے بعد حدیث نمبر 389 اس حدیث کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ امام مسلم. عن عمر بن سعید بن العاص قال, جناب عمر بن سعید بن عاص سے روایت ہے, اور یہ عمر بن سعید بن عاص بن امیہ ہیں, یعنی کہ یہ اموی ہیں, بنو امیہ سے ان کا تعلق ہے. اور جن سے حدیث بیان کر رہے ہیں وہ کون ہے؟ جناب عثمان بن عفان, وہ بھی بنی امیہ سے, ہمارے تیسرے خلیفہ. آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ صحابہ کرام بنو امیہ میں سے جناب عثمان اور پھر عمر بن سعید بن عاص, ان سے حدیث لے رہے ہیں کون؟ امام بخاری. ان پہ اعتماد کرتے ہیں, ان کے علم پہ اعتماد کرتے ہیں, ان کے علم پہ بھروسہ ہے محدثین کو, علماء کرام کو. اور آج کئی لوگ, افسوس سے کہنا پڑتا ہے, آل بیت سے محبت کے نام پہ بنی امیہ کو برا بلا کہتے ہیں, اور ہر خاندان کی طرح بنی امیہ میں کچھ لوگ غلط بھی ہوں گے, لیکن پورے خاندان کو بدنام کرنا, انہیں غلط قرار دینا, انہیں اسلام کا دشمن باور کرانا, یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے, اور ایسے لوگوں کو اللہ سے ڈرنا چاہیے. تو عمر بن سعید بن عاص سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں کہ کنت عند عثمان, کہ میں جناب عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھا. فدعا بطہور, تو انہوں نے پانی, وضو کا پانی طلب کیا, انہوں نے وضو کا پانی منگوایا. فقال, تو کہا, یعنی کہ پانی منگوایا اور پھر کیا کہا؟ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, کہ میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سنا ہے کہ آپ فرما رہے تھے, ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب, کہ جو بھی مسلمان مرد, جو بھی مسلمان مرد, تحضره صلاة مكتوبة, جس مسلمان مرد کی فرد نماز کا وقت آ جائے, جس مسلمان مرد کی فرد نماز کا وقت ہو جائے, فيحسن وضوءها, تو وہ اس نماز کے وضو کو بہترین انداز سے کرے, اچھے انداز سے کرے, وہ خشوع آہا, اور اس نماز میں خشوع و خضوع اچھے انداز سے کرے, وہ رکوع آہا, اور اس نماز کے رکوع کو اچھے انداز سے کرے, تو الا کانت کفارتن, تو یہ نماز اس کے پہلے گناہوں کے لیے کفارہ بن جائے گی. جو بھی مسلمان مرد ایسا ہو کہ اس کی فرض نماز کا وقت آ جائے, تو وہ اپنا وضو اچھی طرح بنائے, وہ اس نماز کے لیے وضو اچھی طرح بنائے, اور اس نماز میں خشوع خضوع کو بہترین انداز سے اختیار کرے, اس میں رکوع اچھے طریقے سے کرے, تو یہ نماز اس کے لیے کیا بن جائے گی؟ اس کے گزشتہ گناہوں کا کفارہ بن جائے گی. یہ نماز کی فضیلت ہے, لیکن شرط کیا ہے؟ ما لم یؤتی کبیرتن, جب تک کہ وہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب نہ کرے. نماز سے صغیرہ گناہ معاف ہو جائیں گے, کب تک؟ جب تک کہ وہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب نہ کرے. اس سے پتہ چلا کہ کبیرہ گناہ صرف نماز پڑھنے سے معاف نہیں ہوں گے, کبیرہ گناہ صرف وضو کر لینے سے معاف نہیں ہوں گے. اچھا, یہاں پہ ایک اور سوال بھی ہو سکتا ہے, وہ کیا؟ کہ وضو کے بارے میں کہا گیا کہ اس سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, نماز سے بھی معاف ہو جاتے ہیں, جب پہلے وضو سے معاف ہو گئے تھے تو نماز سے پھر کیا معاف ہوا؟ تو علماء کرام لکھتے ہیں کہ ایک تو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ وضو کے بعد بھی ہو سکتا ہے انسان سے کچھ گناہ ہو جائے نماز پڑھنے تک. انسان کتنے ہی غیبتیں کر لیتا ہے, کتنے اور گناہ کر لیتا ہے, غیبت تو خیر کافی بڑا گناہ ہے, بہرحال کوئی نہ کوئی انسان گناہ کر لیتا ہے, تو نماز سے معاف ہو جائیں گے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ وضو سے اگر واقعی آپ کے گناہ معاف ہو چکے ہیں,
تو پھر نماز کی وجہ سے آپ کے درجات بلند ہونے شروع ہو جائیں. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں وذالک الدہر کلہ, اور یہ سارے زمانے میں ہوتا ہے, یعنی کہ یہ جو کہا گیا ہے کہ آپ فرض نماز کے لیے اچھی طرح وضو کریں, فرض نماز خشوع و خضوع سے ادا کریں, توجہ سے ادا کریں, اور اس میں رکوع سجود اچھے طریقے سے کریں, تو آپ کے گزشتہ گناہ معاف ہو جائیں گے. یہ کسی ایک نماز کے لیے نہیں ہے, ہر نماز کے لیے, ہر دن کے لیے, ہر مہینے کے لیے, پورے سال کے لیے, پوری زندگی کے لیے یہ فضیلت ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں نماز پڑھنا کتنا عظیم عمل ہے, اور کتنے بد نصیب ہیں میرے وہ دوست, میرے وہ بھائی جو سوئے رہتے ہیں, نماز میں نہیں آتے, کاروبار میں رہتے ہیں, جاب کو فوکیت دیتے ہیں نمازوں پہ. اور کتنے خوش نصیب ہیں میرے بھائی جب بھی کوئی جاب کرنے لگتے ہیں, کاروبار کرنے لگتے ہیں, پہلے سوچتے ہیں کہ اس میں کوئی نماز تو نہیں ضائع ہوگی. وہ بھی لوگ ہیں, وہ کئی دفعہ 1,00,000 کی جاب چھوڑ کے 80,000 والی قبول کر لیتے ہیں, 70,000 والی قبول کر لیتے ہیں. کیوں؟ 5 وقت کی نمازیں تو مل جائیں گی. اور بد نصیب ہیں وہ لوگ جو نمازوں کے معاملے میں غفلت کا شکار ہیں. اس کے بعد حدیث نمبر 390, عن ابی ہریرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول, جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام فرمایا کرتے تھے, الصلوات الخمس, 5 نمازیں, والجمعۃ الی الجمعہ, اور ہر جمعہ آئندہ جمعہ تک, ورمضان الی رمضان, اور ہر رمضان آئندہ رمضان تک, مکفرات, یہ تینوں چیزیں مٹا ڈالنے والی ہیں, ختم کر دینے والی ہیں. کن کو؟ ما بینہن, ان گناہوں کو جو ان کے درمیان واقع ہوتے ہیں. یعنی ایک نماز سے دوسری نماز درمیان میں جو گناہ ہیں وہ دوسری نماز سے کیا ہو جائیں گے؟ ختم ہو جائیں گے, صغیرہ گناہ. اور عصر کی پڑھیں گے تو زہر عصر کے مابین کے گناہ ختم ہو جائیں گے, مغرب کی پڑھیں گے تو عصر و مغرب کے درمیان جو گناہ ہیں وہ ختم ہو جائیں گے, عشاء کی پڑھیں گے تو مغرب و عشاء کے درمیان کے گناہ ختم ہو جائیں گے, اور فجر کی پڑھیں گے تو عشاء و فجر کے درمیان کے صغیرہ گناہ ختم ہو جائیں گے. کتنا عظیم ہے میرا مسلمان بھائی, اگر کس کے اوپر ہو؟ توحید کے اوپر ہو, کبیرہ گناہوں سے بچنے والا ہو بس. اور ایسی پھر جمعہ کی طرف آ دیں, ایک جمعے کے بعد دوسرا جمعہ بھی پڑھیں تو پورے ہفتے میں جو صغیرہ گناہ ہیں وہ کیا ہو جائیں گے؟ ختم ہو جائیں گے. ایک رمضان کے بعد دوسرا رمضان آپ کی زندگی میں آ گیا تو 11 مہینوں میں جو صغیرہ گناہ ہوئے ہیں وہ کیا ہو جائیں گے؟ اللہ اکبر, اللہ کی رحمت کتنی وسیع ہے, اللہ کتنا مہربان ہے. آپ اللہ والے تو بنے لیکن جمعے کا حق ادا کریں, 5 وقتوں کا حق, 5 نمازیں واقعی قبول ہوں اللہ کے ہاں, اور رمضان کے روزے قبولیت کا درجہ پا لیں. لیکن شرط کیا ہے؟ اذا اجتنب الکبائر, ایک نماز کے بعد دوسری نماز ادا کرنے سے صغیرہ گناہ تب ختم ہوں گے جب وہ آدمی کبیرہ گناہوں سے بچے, ان سے دور رہے. ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ کے مابین گناہ تب ختم ہوں گے جب کبیرہ گناہوں سے بچیں, ایک رمضان سے دوسرے رمضان کے مابین ہونے والے صغیرہ گناہ تب ختم ہوں گے جب آپ کبیرہ گناہوں سے بچیں. لیکن ہم کبیرہ گناہ کرتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کرتے ہی نہیں. غیبت کرنا کیا ہے؟ کبیرہ گناہ ہے. شلوار ٹخنوں سے نیچے لٹکانا, پینٹ لٹکانا کیا ہے؟ کبیرہ گناہ ہے. لوگ اس کو گناہ ہی نہیں سمجھتے مسلمان. چغلی کرنا یہ کیا ہے؟ لڑانا, جس میں چغلی ایک کی بات دوسرے کو بتانا. ایسے ہی سود لینا, جادو کرنا کرانا, یتیموں کا مال کھانا, کسی کو قتل کر ڈالنا, کبیرہ گناہ ہے. جس گناہ کے بارے میں آ گیا کہ جہنم میں لے جانے والا ہے وہ کیا ہے؟ کبیرہ گناہ ہے. جس گناہ کے اوپر دنیا میں سزا ملتی ہے, حد قائم ہوتی ہے, وہ کیا ہے؟ کبیرہ گناہ ہے. جس گناہ کے اوپر لعنت آ گئی, اللہ کی لعنت اور اللہ کے رسول کی لعنت, وہ کیا ہے؟ کبیرہ گناہ. تو بہرحال اس حدیث سے بھی نماز کی فضیلت معلوم ہوئی.
کہ اگر آپ کبیرہ گناہوں سے دور رہتے ہیں ایک نماز کے بعد دوسری نماز ادا کریں گے تو آپ کے صغیرہ گناہ کیا ہو جائیں گے؟ ختم ہو جائیں گے. حدیث نمبر 391 میم. اس حدیث کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ امام مسلم. عن جابر بن عبداللہ قال, جناب جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ فرما رہے تھے کہ ان بین الرجل وبین الشرک والکفر ترک الصلاۃ, کہ یقیناً آدمی کے مابین, آدمی سے مراد جو واقعی آدمی ہو, مسلمان آدمی, یعنی کہ یہ ہوتا ہے آدمی جو اپنے خالق کو پہچانتا ہے وہی انسان ہے نا. اچھا ہم خود بھی کئی لوگوں کو کیا کہتے ہیں کہ یہ انسان نہیں جانور ہے, اور اللہ بھی کہتے ہیں اولئک کل انعام بل ہم اضل, کہ جو اپنے خالق کو نہیں پہچانتا, خالق کے ساتھ شرک کرتا ہے, کفر کرتا ہے, وہ بھی کوئی انسان ہے. تو یہاں حقیقی انسان کی بات ہو رہی ہے, مسلمان کی. تو ان بین الرجل وبین الشرک والکفر, کہ مسلمان کے درمیان اور کفر و شرک کے مابین جو حائل ہے, جو رکاوٹ ہے, وہ کیا؟ ترک الصلاۃ, نماز کا ترک کرنا ہے. یعنی کہ آدمی کے شرک و کفر کے ساتھ متصف ہونے کے مابین جو چیز رکاوٹ ہے وہ کیا ہے؟ نماز پڑھنا ہے. جب تک نماز پڑھتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ مسلمان ہے, اور جب وہ نماز نہیں پڑھتا تو وہ کیا ہو جائے گا؟ کافر ہو جائے گا. تو یہاں پہ گزارش کر دوں کہ جو نماز کو واجب ہی نہیں مانتا, وہ کہتا ہے یار پڑھ لیں ٹھیک ہے, نہ پڑھیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, پڑھ لیں ٹھیک ہے, نہ پڑھنے کو مسئلہ نہیں, اس کا مطلب ہے نماز کو واجب نہیں مانتا, ایسا آدمی سب کے نزدیک کافر ہے. اور وہ آدمی جو نماز کو واجب سمجھتا ہے, فرض سمجھتا ہے, لیکن پڑھنے کے لحاظ سے سستی کرتا ہے, اس کا کیا حکم ہے؟ میرے بھائی توجہ سے سن لیں, اس کے بارے میں امام مالک, امام شافعی, امام احمد, تین آدمیوں کا یہ کہنا ہے کہ جو نماز نہ پڑھے اس کو کیا کیا جائے؟ قتل کیا جائے. یعنی کہ زہر کی نماز کا وقت گزر گیا, قضا ہو گئی, جان بوجھ کے قضا کی ہے, کوئی عذر نہیں تھا اس کے پاس. عصر کی نماز قضا کی, سورۃ غروب ہو گیا, کوئی عذر نہیں تھا جان بوجھ کر, تو تینوں امام کیا کہتے ہیں؟ ایسے آدمیوں کیا کیا جائے؟ قتل کیا جائے. یعنی کہ توبہ کا موقع دیں گے کہ وعدہ کرے کہندہ میں کام نہیں کروں گا, توبہ کر لے تو پھر معاف کر دیا جائے گا, اگر وہ توبہ نہیں کرتا, پکا وعدہ نہیں کرتا کہ آئندہ نماز ٹائم پہ پڑے گا, تو اس کو قتل کیا جائے. اب امام احمد کہتے ہیں قتل اس لیے کیا جائے کہ وہ کافر ہو چکا ہے, جیسا کہ اس حدیث میں آیا, وہ کیا ہو چکا ہے؟ وہ کافر ہے. تو کافر ہوا تو کیا ہو گیا؟ مرتد ہو گیا. پہلے مسلمان تھا, اب دین چھوڑ دیا تو کیا ہو گیا؟ مرتد ہو گیا. اور مرتد کی سزا کیا ہے؟ اسے قتل کیا جائے. اور امام احمد کے نزدیک پھر اس کا نمازی اس کی نمازی جنازہ پڑھیں گے؟ نہیں, کیونکہ کافر ہے. اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کریں گے؟ نہیں, کیونکہ کافر ہے. اس کی اولاد اس کی وارث بنے گی اس کی زمین کی پراپرٹی کی؟ نہیں, کیونکہ باپ کافر ہے, یہ مسلمان ہے. اور امام مالک امام شافعی کہتے ہیں کہ مسلمان ہے لیکن اسے قتل کریں گے جیسے کوئی جیسے قاتل کو قتل کرتے ہیں. کوئی کسی کو قتل کرے تو اس کو اس کے بدلے میں قتل کریں گے نہیں کریں گے؟ ایسے ہی اس کو قتل کریں گے, سزا دیں گے, لیکن یہ مسلمان ہے, نماز جنازہ پڑھی جائے گی, مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کریں گے, اس کے بچے اس کے وارث بنیں گے, لیکن قتل وہ بھی کہتے ہیں کیا جائے گا. کون؟ امام مالک اور امام شافی. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ چار اماموں میں سے سب سے ہلکے ہیں اس آدمی کے بارے میں جو نماز ترک کر دیتا ہے, لیکن ان کا حکم بھی ہلکا ہونے کے باوجود اتنا سخت ہے کہ وہ کہتے ہیں ایسے آدمی کو گرفتار کر لو, جیل میں ڈال دو. کب تک؟ جب تک کہ توبہ نہیں کر لیتا اور وعدہ نہیں کر لیتا کہ آئندہ میں نماز پڑھوں گا, یا پھر جب تک فوت نہیں ہو جاتا. سب سے ہلکا حکم بھی اتنا سخت ہے کہ اس کو کہاں ڈال دو. چار اماموں میں سے کسی نے بھی اس بات کی اجازت نہیں دی کہ نماز نہ پڑھنے والے کو جناب گھر میں سکون سے رہنے دیا جائے, جاب کرنے دی جائے, کاروبار کرنے دیا جائے, وہ سکول چلائے, وہ کالج چلائے, وہ سیاست کرے. نہیں, چاروں کے نزدیک ایسے آدمی کو آزادانہ معاشرے میں چلنے پھرنے کا حق نہیں ہے.
امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا؟ جیل. اور امام مالک امام شافعی امام احمد کے نزدیک اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا؟ قبر. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں نماز کے معاملے کی سنگینی کو سمجھنے کی توفیق دے. تو حدیث کا ترجمہ کیا ہے کہ بے شک آدمی اور کفر و شرک کے مابین جو رکاوٹ ہے وہ کیا ہے؟ نماز ترک کرنا ہے. باب نمبر دو, باب استقبال القبلہ, قبلہ کی طرف منہ کرنا, قبلہ رخ ہونا. کب؟ نماز میں. یاد رہے کہ قبلہ رخ ہونا نماز کی شرائط میں سے ایک شرط ہے. اگر کوئی فرد نماز میں بغیر کسی عذر کے قبلہ کے بجائے کسی اور جانب منہ کرتا ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی, اگر اس کے پاس کوئی عذر نہیں ہے تو. حدیث نمبر 392 قاف, اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن البراء بن عازب, براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, قال, وہ کہتے ہیں, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی نحو بیت المقدس, کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے نماز پڑھی بیت المقدس کی طرف منہ کر کے. کون سی نماز؟ فرمایا ستت عشرہ او سبت عشرہ شہرن, 16 یا 17 مہینے آپ نے نماز پڑھی. 16-17 مہینے کون سے؟ ہجرت کے بعد کے, یعنی کہ جب مکہ سے مدینہ آ گئے تو 16 یا 17 مہینے آپ کدھر منہ کر کے نماز پڑھتے رہے؟ بیت المقدس کی طرف. اسی لیے مسلمان کیا کہتے ہیں مسجد اقصیٰ کو؟ قبلہ اول, قبلہ اولا. یہ مسلمانوں کا پہلا قبلہ ہے. وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحب ان یوجہ الی الکعبۃ, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام پسند کرتے تھے کہ آپ کو کعبہ کی جانب آپ کا رخ کر دیا جائے, آپ کو حکم دیا جائے کہ آپ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں, یہ آپ کی خواہش تھی. وکان رسول صلی اللہ علیہ وسلم یحبو, آپ پسند کرتے تھے, ان یوجہ, کہ آپ کو پھیر دیا جائے, آپ کو کعبہ کی جانب قبلہ کعبہ کی جانب آپ کا رخ کر دیا جائے. فانزل اللہ, تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی, قد نرا تقلب وجھک فی السماء, یقیناً ہم دیکھ رہے ہیں آپ کے چہرے کا پھرنا آسمانوں میں, آسمانوں کی طرف. آپ بار بار آسمانوں کی طرف دیکھتے تھے کہ اللہ کو حکم نازل کرے کہ آپ کا قبلہ کیا ہو جائے؟ مکہ ہو جائے. فتوجہ نحو الکعبہ, تو آپ کعبہ کی جانب متوجہ ہو گئے, آپ قبلہ رخ ہو گئے, کعبہ کی طرف آپ نے رخ کر لیا. یعنی کہ اس آیت کے نازل ہونے کے بعد پھر آپ نے نماز میں اپنا رخ کدھر کیا؟ کعبہ کی طرف. وقال السفہاء من الناس, اور لوگوں میں سے بے وقوفوں نے کہا, یہ کون ہے بے وقوف دی؟ وہم الیہود, کون ہے یہ؟ یہودی. تو لوگوں میں سے بے وقوفوں نے کہا, اور وہ یہودی ہیں, کیا کہا؟ کہ ما ولاہم عن قبلتہم اللتی کانوا علیہا, کس چیز نے, ما کا معنی کیا, کس چیز نے, ولاہم ان کو پھیر دیا ہے, عن قبلتہم اللتی کانوا علیہا, ان کے اس قبلے سے جس پہ یہ پہلے تھے. وہ کون سا؟ بیت المقدس. اور بیت المقدس قبلہ کن کا ہے؟ یہودیوں کا بھی ہے. تو جب قبلہ تبدیل ہوا تو یہودیوں کو بڑی تکلیف ہوئی. تو کس چیز نے ان کو پھیر دیا ہے؟ ان کے اس قبلے سے جس پہ یہ تھے. قل, آپ کہہ دیں, للہ المشرق والمغرب, مشرق و مغرب اللہ ہی کی ملکیت ہے. لام تملیک کے لیے ہے. مشرق کا مالک بھی اللہ, مغرب کا مالک بھی اللہ, ہر سائڈ کا مالک اللہ. تو اللہ کی مرضی, اگر وہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دے تو وہ بھی عبادت, اور جب وہ حکم دے کہ کعبہ کی طرف منہ کرنا ہے تو یہاں پہ بھی اللہ کا حکم ماننا ہوگا. بات یہ نہیں ہے کہ آپ کا چہرہ مکہ کی طرف ہے یا بیت المقدس کی طرف ہے, بات یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت کرنے والا کون, اللہ کے آرڈر کو قبول کرنے والا کون, اللہ کے ہر حکم پہ ایمان لانے والا کون. جب اللہ نے کہا بیت المقدس کی طرف منہ کریں تب وہ عبادت تھا, اور جب اللہ نے حکم دے دیا
کہ کعبہ کی طرف منہ کریں تو تب یہ حکم جو ہے اس پہ عمل کرنا عبادت ہے۔ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، وہ ہدایت دیتا ہے کون؟ اللہ۔ اللہ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے صراط مستقیم کی طرف، سیدھے راستے کی طرف۔ یہاں پہ ہدایت سے مراد کون سی ہدایت ہے؟ ہدایت توفیق، ایک ہوتی ہدایت ارشاد، گائیڈ کر دینا، ارشاد گائیڈ کر دینا۔ تو اللہ تعالیٰ گائیڈ تو ہر ایک کو کرتے ہیں، اس لحاظ سے اللہ کی ہدایت ہر ایک کے لیے ہے، اور اس لحاظ سے نبی بھی ہدایت دینے والے ہیں۔ اللہ نے نبیوں کو کیوں بھیجا؟ ہدایت کے لیے۔ وہ ہدایت دیا کرتے، لوگوں کو گائیڈ کیا کرتے تھے۔ تو ہدایت ارشاد اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں بھی ہے، اور ہدایت ارشاد اللہ نے اپنے نبیوں کو بھی دی ہے۔ آج علماء کرام بھی لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں، اس لحاظ سے ہدایت ارشاد علماء کرام کے ہاتھ میں بھی ہے۔ لیکن ہدایت توفیق، دلوں میں کوئی بات ڈال دینا، ایمان لانے کی توفیق دینا، یہ ہدایت جو ہے ہدایت توفیق، اس کا مالک ایک اللہ ہے، کوئی اور نہیں ہے۔ اسی لیے کہا کہ اللہ جس کو چاہتا ہے صراط مستقیم کی طرف ہدایت دیتا ہے۔ یعنی کہ اب یہ معلومات تو سب کو مل گئیں کہ مسلمانوں کا قبلہ کون سا ہے؟ مکہ، کعبہ۔ تو اب یہ جس جس تک یہ معلومات پہنچی اس تک یہ ہدایت ارشاد پہنچ گئی، لیکن جنہوں نے کعبہ کو بطور قبلہ اختیار کر لیا انہیں اس معاملے میں ہدایت توفیق مل گئی، اور جنہوں نے اختیار نہیں کیا وہ ہدایت توفیق سے محروم ہو گئے۔ فصلی، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایک آدمی نے نماز پڑھی، فصلی مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم رجل، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایک آدمی نے نماز پڑھی، ثم خرج، پھر وہ نکلا، بعد ما صلی، نماز پڑھنے کے بعد، یعنی کہ نماز آپ کے ساتھ پڑھ کے وہ نکل گیا، فمر علی قوم من الانصار فی صلاۃ العصر، تو وہ نماز عصر میں انصاریوں کی ایک قوم کے پاس سے گزرا۔ لگتا یہ ہے کہ آپ کے ساتھ کون سی نماز پڑھی ہوگی؟ ظہر کی۔ اب انصاریوں کے کسی قبیلے کے پاس سے گزرا، وہ کون سی نماز پڑھ رہے تھے؟ عصر کی۔ تو وہ عصر کی نماز کدھر منہ کر کے پڑھ رہے تھے؟ نحو بیت المقدس، بیت المقدس کی طرف، مسجد اقصی کی طرف۔ فقال، تو کہا کس نے؟ اس آدمی نے کہا کہ ہوا یشادو، وہ گواہی دیتا ہے، اس نے اپنے بارے میں کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں۔ تو اس آدمی نے کہا کہ وہ گواہی دیتا ہے کہ انہ صلی مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اس نے نماز پڑھی ہے کس کے ساتھ؟ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ۔ وانہ توجہ نحو الکعبۃ، اور یہ کہ آپ نے کعبہ کی طرف رخ کیا تھا۔ اس آدمی نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے رسول کے ساتھ میں نے نماز پڑھی ہے، اور میں یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے منہ کدھر کیا تھا؟ کعبہ کی طرف۔ فتحرف القوم، تو قوم پھر گئی، نماز میں انہوں نے رخ تبدیل کر لیا، نماز کے دوران قبلہ تبدیل کر لیا۔ فتحرف القوم، قوم پھر گئی، حتی توجہو، یہاں تک کہ وہ انہوں نے رخ کر لیا کس کی طرف؟ نحو الکعبہ، کعبہ کی طرف۔ اندازہ کیجئے صحابہ کرام کس قدر اللہ، اللہ کے رسول کے فرامین پہ عمل کرنے والے تھے، اور یہاں پہ صحابی نے آ کر حدیث بتائی کہ قرآن کی آیت بتائی؟ حدیث بتائی۔ اس نے کہا نا اللہ کے رسول کے ساتھ نماز پڑھی ہے اور کعبہ کی طرف منہ کیا تھا، یہ حدیث ہوئی نا۔ تو دیگر صحابہ کرام نے اس آدمی کی حدیث کو قبول کیا یا تردد کیا؟ فوراً قبول کیا۔ کیا انہوں نے کہا کہ تو اکیلا آدمی ہے، تیرے اوپر ہم کیسے اعتماد کریں؟ آج کہتے ہیں کہ ایک آدمی حدیث بیان کرے، دو بیان کرے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ خبر واحد۔ اور کہتے ہیں کہ خبر واحد کو ہم نہیں مانیں گے قرآن کے مقابلے میں، خبر واحد کو ہم نہیں مانیں گے فلاں معاملے میں۔ اور یہاں پہ دیکھو صحابہ کرام نے خبر واحد کو قبول کر لیا ہے، ایک آدمی کی حدیث کو، لیکن ایک آدمی قابل اعتماد ہو، قابل بھروسہ ہو، ضعیف نہ ہو، جھوٹ بولنے والا نہ ہو، فاسق و فادر نہ ہو۔ اگر قابل اعتماد ہیں حدیث کے سب راوی، چاہے وہ ایک ایک ہوں، تو ان کی حدیث کو مانیں گے اور اس پہ عمل کریں گے۔ حدیث انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال کا دار و مدار کس پہ ہے؟ نیت پہ ہے۔ یہ حدیث جگہ جگہ کام آتی ہے، کئی عبادات میں کام آتی ہے، یہ خبر واحد ہے۔ معتزلہ نے، عقل پرستوں نے، گمراہ فرقوں نے سب سے پہلے شوشہ چھوڑا تھا کہ خبر واحد کو نہیں قبول کریں گے، اور جہاں دل چاہتا ہے مان لیتے ہیں، جہاں دل چاہتا ہے نہیں مانتے، اور آج بھی کئی لوگ یہی کام کر رہے ہیں۔
یہ عقل پرست لوگ، یہ منکرین حدیث، حدیث رد کرنے کے لیے ان کے پاس جو بہترین ہتھیار ہے وہ کیا ہے؟ خبر واحد ہے جی، ہمیں اس کے اوپر یقین نہیں ہے۔ اور ایسے ظالم لوگ ہیں یہ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث، بخاری مسلم کی حدیث خبر واحد کہہ کر ترک کر دیں گے، چھوڑ دیں گے، اور دوسری طرف اسرائیلی روایات پہ یقین کریں گے، یہودیوں عیسائیوں کی کتابوں پہ یقین کریں گے جن کے بارے میں اللہ نے قرآن میں بتا دیا کہ انہوں نے اس میں تحریف کی ہے۔ تو بہرحال اس حدیث سے پتا چلا خبر واحد کیا ہے؟ حجت ہے۔ اور اس یہ بھی پتا چلا کہ اللہ کے کئی احکام منسوخ ہوئے ہیں، اور ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کئی احکام کو منسوخ کیا ہے۔ تو پہلے بیت المقدس قبلہ تھا، پھر اس کو کیا کیا گیا؟ منسوخ کیا گیا۔ اور اسے بھی پتا چلا کہ نماز میں کسی مجبوری کی وجہ سے حرکت کرنا جائز ہے۔ انہوں نے قبلہ نماز میں تبدیل کیا کہ نماز کے بعد؟ نماز میں۔ اور کتنی بڑی حرکت کی گئی ہوگی آپ سوچیں، پہلے قبلہ تھا کدھر؟ شمال کی طرف، پھر کدھر ہو گیا؟ جنوب کی طرف۔ یعنی کہ آپ اندازہ کریں کہ امام صاحب کہاں سے پھر کے کہاں آئے ہوں گے، مقتدی عورتیں، کتنی بڑی تبدیل حرکت کی گئی ہے نماز میں۔ تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ نماز میں بلا وجہ حرکت نہیں کرنی چاہیے، لیکن جہاں مجبوری ہو تو وہاں پہ جائز ہے، اس وجہ سے نماز باطل نہیں ہوتی۔ اور اس حدیث سے یہ بھی پتا چلا کہ ایک آدمی کو پتا چلا قبلہ ادھر ہے، اس نے ادھر منہ کر کے نماز شروع کر دی، آدھی نماز پڑھ لی تھی، کسی نے بتایا کہ کسی ایسے آدمی نے جس پہ آپ کو یقین آ گیا کہ بھائی قبلہ ادھر نہیں ہے، کسی اور طرف ہے، تو آپ دوران نماز قبلہ تبدیل کریں آج بھی، اور حرکت بھی کریں گے، اور جو پہلی دو رکھتے نہیں دہرائیں گے وہ ٹھیک ہے اپنی جگہ پہ، کیونکہ تب آپ سمجھتے تھے قبلہ ادھر ہے، اب پتا چلا قبلہ ادھر ہے۔ اور اس سے قبلے کی اہمیت کا بھی پتا چلا، قبلے کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ جب یقین ہو جائے کہ قبلہ کسی اور جانب ہے تو نماز کے دوران قبلہ تبدیل کریں گے۔ اور آخر میں کیا؟ ولم یذکر مسلم شأن الیہودی، کہ یہ حدیث امام بخاری نے بھی بیان کی، امام مسلم نے بھی، لیکن امام مسلم نے یہودیوں کا معاملہ بیان نہیں کیا، درمیان میں جو آیا نا کہ بیوقوفوں نے کہا، اور وہ کون تھے؟ یہودی۔ یہ چیز مسلم شریف میں نہیں آئی، یہ بخاری میں ہے۔ اب پڑھتے ہیں حدیث نمبر 393 کی طرف، 393۔ اس حدیث کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری۔ عن انس بن مالک قال، جناب انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صلی صلاتنا، جو ہماری طرح نماز پڑھے، جو وہ نماز پڑھے جو نماز ہم پڑھتے ہیں، واستقبل قبلتنا، اور ہمارے قبلے کی طرف منہ کرے، واکل ذبیحتنا، اور ہمارے ذبح کیے ہوئے جانور کا گوشت کھائے، فذلک المسلم الذی له ذمۃ اللہ و ذمۃ رسولہ، تو یہ وہ مسلمان ہے جس کے لیے اللہ کا عہد ہے اور اللہ کے رسول کا عہد ہے، فلا تغفر اللہ فی ذمتی، تو تم اللہ کے عہد میں خیانت نہ کرو، تو تم اللہ کے عہد کو نہ توڑو۔ کیا مطلب ہے جی اس حدیث کا؟ ایمان کا تعلق بنیادی طور پہ کس سے ہوتا ہے؟ دل سے۔ لیکن کئی زہری علامتیں اور نشانیاں ہوتی ہیں جن سے پتہ چل جاتا ہے کہ آدمی کیا ہے؟ مسلمان ہے۔ تو یہاں پہ تین نشانیاں آپ نے بتائی ہیں کہ جو ہماری طرح نماز پڑھے اور ہمارے قبلے کی طرح منہ کر کے نماز پڑھے اور ہمارے ذبح کی وہ جانور کو کھائے، تو یہ وہ مسلمان ہے جس کے لیے اللہ اللہ کے رسول کا عہد ہے۔ کیا مطلب؟ اس کو قتل کرنا جائز نہیں ہے، اور اس کا مال تمہارے لیے حلال نہیں ہے۔ اب کئی لوگوں کے ذہنوں میں فوری طور پہ بات آ گئی ہوگی، کیا غیر مسلموں کا مال حلال ہے؟ غیر مسلم اگر مسلمانوں سے لڑائی لڑے تو پھر تو مسلمان اس سے لڑیں گے، ظاہر اس کو قتل کریں گے، جیسے وہ مسلمانوں کو قتل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ جب وہ مسلمانوں سے لڑائی لڑے گا، مسلمانوں کا مال بھی لوٹے گا، تو مسلمان لڑیں گے تو مسلمان بھی اس کے مال پہ قبضہ کریں گے۔ لیکن جب آپ کسی کو دیکھ لیں کہ ہماری طرح نماز پڑھ رہا ہے، ہمارے قبلے کی طرف منہ کر رہا ہے، ہمارا ذبح کیا ہوا
گوشت کھاتا ہے تو پھر وہ کیا ہے؟ یہ مسلمان ہے، جس کے لیے اللہ کا بھی عہد ہے، اللہ کے رسول کا بھی عہد ہے، تم اللہ کے عہد میں خیانت نہ کرو۔ اچھا، اب سوال پیدا ہوگا کہ قادیانی وہ ہماری طرح نماز پڑھتے ہیں، قبلہ رخ بھی ہوتے ہیں، ہمارا ذبح کیا ہوا جانور بھی کھا لیتے ہیں، تو کیا وہ مسلمان ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ ہمارا ذبح کیا ہوا جانور کیسے کھائیں گے؟ وہ تو ہمیں کافر کہتے ہیں، کہتے ہیں جو مرزا غلام قادیانی کو نہ مانیں وہ کافر ہے، تو ہمارا ذبح کیا ہوا جانور کیسے کھائیں گے؟ لیکن مان لیتے ہیں کہ ہمارا ذبح کیا ہوا جانور کھاتے ہیں، تو یاد رہے اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ جو نماز ہماری طرح پڑھے اور قبلہ رخ بھی ہو اور ہمارا ذبح کیا ہوا جانور بھی کھائے اور ایسی کوئی حرکت نہ کرے جس سے پتہ چلے کہ یہ کافر ہے۔ اگر یہ تین کام کرنے کے ساتھ ساتھ وہ کوئی ایسی حرکت کر دیتا ہے جس سے پتہ چل رہا ہے کہ کافر ہے، پھر ہم اس کو مسلمان نہیں سمجھیں گے۔ مثال کے طور پہ نماز ہماری طرح پڑھتا ہے، قبلہ رخ ہوتا ہے اور ہمارا جانور بھی ذبح کیا ہوا کھا لیتا ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ قرآن کریم تبدیل ہو چکا، قرآن کریم میں تحریف ہو چکی، آخری پانچ صورتیں قرآن کریم کا حصہ نہیں ہیں، آخری سپارہ قرآن کریم کا حصہ نہیں ہے، چور کا ہاتھ کاٹنا یہ غلط ہے، تو یہ تو کفری الفاظ ہیں، یہ سارے کیا الفاظ ہیں؟ کفری ہیں۔ یا وہ کہتا ہے مرزا غلام قادیانی کیا ہے؟ نبی ہے، یہ بھی قرآن کے خلاف ہے، وخاتم النبیین احادیث کے خلاف ہے۔ تو جو خود ہی کوئی کفریہ کام کرے تو پھر اس کا معاملہ جو ہے وہ عدالت میں جائے گا، راسخ علماء کرام طے کریں گے کہ مسلمان ہے یا کافر ہے، اس نے اپنے آپ کو مشکوک بنا لیا، سوالیہ نشان اس نے خود ہی پیدا کر دیا ہے۔ اگر وہ کوئی ایسی حرکت نہ کرے اور یہ تین چیزیں پائی جائیں تو پھر ہم اس کو کیا سمجھیں گے؟ مسلمان سمجھیں گے۔ اچھا، اب آپ کہیں گے کہ نماز پڑھ لی، اس میں عقیدے کا تو تذکرہ ہی نہیں آیا، بھائی نماز خود عقیدہ ہے، کیا نماز میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھے گا؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ میں شرک کرنے والا نہیں ہوں۔ کیا نماز میں وہ تحیات میں نہیں کہے گا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ توحید کا اعلان کرنا پڑے گا، شرک سے لا تعلقی کا اعلان کرنا پڑے گا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو رسول ماننا پڑے گا، آپ کو رسول مان لیا تو آپ کی سب احادیث کو ماننا پڑے گا۔ اور ویسے بھی دوسری حدیث میں وضاحت آ رہی ہے، آگے دیکھیں آپ، وفی روایت لہو، اور اس کی ایک روایت میں ہے، کس کی؟ بخاری شریف کی، امرت ان اقاتل الناس، کہ مجھے حکم دیا گیا ہے، کون کہہ رہے ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اور نبی علیہ السلام کو حکم دینے والا کون ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ تو مجھے حکم دیا گیا ان اقاتل الناس، کہ میں لوگوں سے لڑتا رہوں، یعنی کہ ان سے جہاد کرتا رہوں، کب تک؟ حتی یقولوا لا الہ الا اللہ، یہاں تک کہ وہ کیا کہہ دیں؟ لا الہ الا اللہ کہہ دیں، یعنی کہ جب تک وہ لا الہ الا اللہ نہیں کہتے۔ اور دیگر حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ لڑائی اس وقت تک ہوگی جب تک وہ مسلمان نہ ہو جائیں، یا پھر وہ صلح نہ کر لیں مسلمانوں سے، یا تو پھر مسلمانوں سے صلح کر لیں، جزیہ ٹیکس وغیرہ دینے کے لیے تیار ہو جائیں، مسلمان خود ان کی حفاظت کریں گے، مسلمان ان کے اوپر کوئی ظلم نہیں کریں گے، ان کی عورتوں کی بھی حفاظت کی جائے گی، بچوں کی بھی حفاظت کی جائے گی۔ لیکن اگر وہ اسلام کے راستے میں رکاوٹ بنتے ہیں یا کوئی ایسی حرکت کرتے ہیں تو پھر کیا کہا گیا؟ مجھے حکم دیا گیا کہ میں لوگوں سے لڑوں، یہاں تک کہ وہ کیا کہہ دیں؟ لا الہ الا اللہ کہہ دیں، توحید کو اختیار کر لیں، کلمہ پڑھ لیں، مسلمان ہو دیں۔ فَإِذَا قَالُوها، تو جب وہ یہ کلمہ پڑھ لیں، قَالُوها یہ کلمہ کیا؟ لا الہ الا اللہ، وَصَلُّوا صَلَاتَنا، اور ہماری نماز جیسی نماز پڑھیں، وَاسْتَقْبَلُوا قِبْلَتَنا، اور ہمارے قبلے کی طرف منہ کریں، وَذَبَحُوا ذَبِيحَتَنا، اور ہمارے ذبح کیے ہوئے جانور کو ہمارے ذبح کیے ہوئے جانور کی طرح وہ ذبح کریں، فَقَدْ حَرُمَتْ عَلَيْنَا دِمَاؤُهُمْ وَأَمْوَالُهُمْ، تو ہم پہ حرام ہو گئے ان کا خون بھی اور ان کا مال بھی۔ جب کلمہ انہوں نے پڑھ لیا، نماز وہ پڑھتے ہیں، قبلہ رخ وہ ہوتے ہیں اور ہماری طرح جانور ذبح کرتے ہیں، اب ان کا خون اور مال ہم پہ حرام ہے، نہ ہمارے لیے جائز ہے کہ ان کو قتل کریں اور نہ ہمارے لیے ان کا مال حلال ہے۔ الا بحقیہا، مگر ان کے حق کے ساتھ، کن کے؟ خون کے حق کے ساتھ، مال کے حق کے ساتھ۔ کیا مطلب؟
کہ اگر وہ مالی طور پہ یا جانی طور پہ کوئی ایسی حرکت کریں گے تو پھر تاوان پڑے گا، اگر کسی کو قتل کریں گے تو پھر ان کو بھی قتل کیا جائے گا، کسی کا مال چوری کریں گے تو پھر مالی طور پہ تاوان ان پہ بھی پڑے گا۔ الا بحقیہ، اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ الا بحقیہ سے مراد ہے کہ ان کے مال اور خون کے حق کے ساتھ، اور عبداللہ بن عمر کے حدیث میں آتا ہے الا بحق الاسلام، مگر اسلام کے حقوق کے ساتھ، یعنی کہ ان کا خون بہانہ ہمارے لیے جائز نہیں ہے، مگر یہ کہ وہ کسی کو قتل کر ڈالیں تو پھر ان کو قتل کرنا جائز ہوگا چاہے وہ مسلمان ہیں، قاتل کو قتل کرنا جائز حکومت کے لیے، یا وہ مرتد ہو دیں دین اسلام قبول کر کے ترک کر دیں تو پھر بھی انہیں قتل کرنا کیا ہوگا جائز ہو جائے گا، یا ایسا آدمی بدکاری کرے زنا کرے جو شادی کر چکا تھا، شادی ہونے کے بعد زنا کرتا ہے بدکاری کرتا ہے اور خود گناہ کا اعتراف کر رہا ہے، یا چار گواہ مل جاتے ہیں تو حکومت پھر اس کو کیا کرے گی، سنگسار کرے گی، قتل کرے گی۔ وحسابہم علی اللہ، یعنی کہ ہمارے لیے ان کا خون حرام، ان کا مال حرام، ہمارے لیے جائز نہیں ہے نہ انہیں قتل کرنا نہ ان کا مال لینا، اور ان کا حساب اللہ کے ذمے، دلی طور پہ مسلمان تھے یا نہیں تھے یہ اللہ ان سے حساب لے گا، ظاہری طور پہ وہ مسلمان ہیں اور ہمارے لیے ان کو ہاتھ لگانا جائز نہیں ہے، ہمارے لیے انہیں قتل کرنا جائز نہیں ہے، اور یعنی کہ ہم ان کو مسلمانوں والے تمام حقوق دیں گے۔ میرا خیال تھا کہ آج اس فصل کو ختم کر دیں گے، لیکن اب لگ رہا ہے کہ اس فصل کو ختم کرنا ممکن نہیں ہے، ٹائم بہت کم رہ گیا ہے، اور آخر میں میں ایک تو یہ بتانا چاہوں گا کہ عید الاضحیٰ آنے والی ہے، اس لیے آئندہ جو ہمارا لیکچر ہے جو کب ہونا تھا، جمعرات کے دن، آج کیا ہے، آج منگل ہے، تو بدھ کو چھٹی ہوتی ہے، جمعرات کو درس ہوتا ہے، لیکچر ہوتا ہے، تو وہ نہیں ہو سکے گا، اور آئندہ جو درس ہوگا وہ ایک ہفتے کے بعد جو جمعرات آئے گی اس جمعرات کے دن ہوگا، یعنی کہ ایک ہفتہ آپ کے لیے رخصت ہے، یہ عید کے دن ہیں، آپ اپنی بیگم بچوں کے ساتھ گزاریں، رشتہ داروں کو ملنے کے لیے جائیں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ ایام تشریق، ایام تشریق اس کو کہتے ہیں عید کے بعد والا دن، 11 تاریخ، آپ نے فرمایا تھا کہ ایام تشریق جو ہیں 11, 12, 13 یہ دن جو ہیں یہ کھانے پینے کے دن ہیں، لیکن ساتھ ساتھ کہا تھا اللہ کے ذکر کے دن ہیں، تو تکبیریں کہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ تکبیریں کثرت سے کہیں، آپ کو بہت ثواب ملے گا، اور آپ جانتے ہیں کہ یہ عید اور عید سے پہلے کے جو 10 دن ہیں، ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن، یہ بڑے عظیم ہیں، اللہ تعالیٰ کو نیک اعمال جتنے ان 10 دنوں میں اچھے لگتے ہیں دیگر دنوں میں اتنے اچھے نہیں لگتے، روزہ آپ جب بھی رکھیں اللہ کے ہاں محبوب عمل ہے، لیکن جتنا محبوب عمل ان دنوں میں ہے دیگر ایام میں نہیں ہے، تلاوت، اذکار، صدقہ خیرات، اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک، والدین کی اطاعت، دیگر نفلی نمازیں، جتنے بھی نیک اعمال ہیں ان 10 دنوں میں کثرت سے بجا لائیں، جتنے بھی آپ نیک اعمال کریں گے اتنے کم ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ پہ بہت راضی ہوگا اگر یہ نیک اعمال آپ کثرت سے بجا لائیں گے۔ 10 تاریخ کو قربانی کریں، کیونکہ قربانی کے بارے میں علماء کرام میں اختلاف ہے کہ یہ واجب ہے یا سنت موقعہ ہے، میرے ناقص علم کے مطابق وہ آدمی جو صاحب استطاعت ہے اس کے اوپر قربانی جو ہے وہ واجب محسوس ہوتی ہے، کیونکہ آپ فرماتے ہیں ابن ماجہ کی حدیث ہے کہ جس کے پاس قربانی کرنے کی گنجائش ہو پھر بھی نہ کرے وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے، تو بہرحال وہ بھی علماء کرام قابل احترام ہیں جو کہتے ہیں کہ واجب نہیں ہے سنت موقعہ ہے، لیکن بہرحال جن کو اللہ نے طاقت دی ہے وہ قربانی کریں۔ قربانی آپ اگر گائے کی نہیں کر سکتے آپ بکرے کی کریں، گائے کی نہیں کر سکتے کئی ممالک میں مسئلہ ہے تو وہ کیا کریں، وہ پھر بھینس کی کر لیں، کٹے بھینس کی کر لیں، بھینسے کی کر لیں، انشاءاللہ بھینس جو ہے یہ گائے میں سے شمار ہوتی ہے، زیادہ علماء کرام کا یہی موقف ہے، عربوں کا یہی موقف ہے، اور محقق علماء کرام کا یہی موقف ہے، انشاءاللہ آپ کی قربانی ہو جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بتانا ہے کہ 9 تاریخ کا روزہ رکھیں،
باقی دنوں کے بھی رکھیں، لیکن نو ذی الحجہ کا روزہ اتنا عظیم روزہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، مسلم شریف کی حدیث ہے، مجھے امید ہے کہ اس روزے کی وجہ سے 2 سال کے گناہ معاف ہوں گے، 1 سال پہلے کے اور 1 سال جو آئندہ آنے والا ہے اس کے. اب آپ کہیں گے 9 طریق کون سی، سعودیہ کی یا اپنے ملک کی جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں؟ تو جو سعودیہ میں رہ رہے ہیں وہ تو سعودیہ کے مطابق ہی رکھیں گے، اور جو مثال کے طور پہ انڈیا میں رہ رہے ہیں وہ سعودیہ کے مطابق 9 طریقہ روزہ رکھیں گے یا انڈیا کے مطابق رکھیں گے؟ اس مسئلے میں علماء کرام میں اختلاف ہے. اب آپ کہیں گے میرے مجھ طالب علم کی رائے کیا ہے، تو میری رائے یہ ہے کہ آپ انڈیا کے مطابق 9 طریقہ روزہ رکھیں گے، بنگلہ دیش کے لوگ بنگلہ دیش کے مطابق 9 طریقہ روزہ رکھیں گے، پاکستان کے لوگ پاکستان کے مطابق 9 طریقہ روزہ رکھیں گے. کیوں بھائی؟ حدیث میں تو آیا یوم عرفات، عرفات کا روزہ. تو گزارش یہ ہے میرے بھائیو کہ اسلام انٹرنیشنل دین ہے، صرف سعودیہ کے لیے نہیں ہے. آج ہمیں پتہ چل جاتا ہے سعودیہ سے باہر بھی کہ سعودیہ میں یوم عرفات کب ہے، لیکن 100 سال پہلے اسلام کو آئے ہوئے 15ویں صدی ہے، تو اتنی 13 صدیاں کس قول کے اوپر عمل ہوتا رہا؟ تب تو پتہ نہیں چلتا تھا انڈیا کے لوگوں کو کہ یوم عرفات کب ہے، 6 مہینے کے بعد جب حاجی آتے تھے تب پتہ چلتا تھا. تو اس زمانے میں مسلمان کس قول کے اوپر عمل کرتے تھے؟ 9 ذی الحجہ کے قول پہ. اور ایسے ہی کئی ممالک میں اس دن عید ہوتی ہے جب سعودیہ میں یوم عرفات ہوتا ہے. تو اگر سعودیہ کے مطابق روزہ رکھنے کی بات کریں گے تو وہ ہر سال اس روزے سے محروم رہیں گے، جبکہ دین اسلام انٹرنیشنل دین ہے. اور آخری بات اس موضوع پہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا تھا کہ قبلہ کی طرف پیشاب پخانہ کرتے ہوئے نہ منہ کرنا ہے نہ پشت کرنی ہے. کدھر منہ کرنا ہے، مشرق کی طرف یا مغرب کی طرف؟ تو کیا انڈیا کے لوگ آج پیشاب پخانہ کرتے ہوئے مشرق مغرب کی طرف منہ کر سکتے ہیں؟ مشرق و مغرب کا یہ حکم کن کے لیے؟ مدینہ والوں کے لیے ہے. تو ایسے ہی یوم عرفات کا جو لفظ آپ نے بولا ہے وہ اس لیے بولا تھا کہ یہ دن 9 تاریخ یوم عرفات کے لحاظ سے معروف، 9 تاریخ یوم عرفات کے نام سے معروف تھی. تو ورنہ یوم عرفات سے مراد کیا ہے؟ 9 تاریخ ہے. آخر میں یہ میری رائے ہے، اگر کوئی بھائی اس قول پہ مطمئن ہے کہ سعودیہ کے مطابق ہی روزہ رکھنا چاہیے تو ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا روزہ بھی قبول کریں گے، کیونکہ اس کو یہیں سمجھائی ہے اور جو مجھے سمجھائی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے بات رکھ دی ہے. اللہ رب العزت ان ایام کو غنیمت جاننے کی توفیق بخشے. آخر میں ایک دفعہ پھر بتا دوں کہ آئندہ جو ہمارا درس ہوگا وہ 1 ہفتے کے بعد جو جمعرات آئے گی تب ہوگا، اور اس دن انشاءاللہ 6 تاریخ ہوگی، 6 اگست. تو 6 اگست کو انشاءاللہ آئندہ درس ہوگا. اللہ رب العزت آپ لوگوں کی حفاظت فرمائے، آپ کے بچوں کی حفاظت فرمائے، آپ لوگوں کے وقت میں برکتیں ڈالے، اولاد میں برکتیں ڈالے. ان ایام کو اللہ تعالیٰ اپنی عبادت میں یعنی کہ مصروف رہنے کی آپ کو توفیق بخشے، اور قربانی کرنے کی بھی توفیق دے. اللہ اتنا مال دے کہ آپ اللہ کی راہ میں جانور ذبح کر سکیں، اور اللہ تعالیٰ بار بار ہمیں ایسی عیدیں گزارنے کی توفیق بخشے، ہر طرح کی وباؤں مصائب امراض سے محفوظ رکھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.